بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلق من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لیے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم تمام یہی ہفتے واری درس قرآن کے لیے جمع ہوئے ہیں انشاءاللہ عزیز جیسا کہ آپ تمام کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ آج کچھ باتیں میں اسراء اور معراج نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو سفر ہوا تھا جو مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصیٰ اور مسجد اقصیٰ سے لے کر جو آسمانی سفر تھا جس کو اسراء اور معراج کہا جاتا ہے انشاءاللہ عزیز اس کے تعلق سے کچھ باتیں رکھوں گا تو آج میرے عنوان جو ہوں گا انشاءاللہ عزیز سفر نامہ اسراء والمعراج ٹھیک سب سے پہلے چیز تو یہ کہ میں اس عنوان میں آگے بڑھوں کچھ وضاحتیں ضروری ہے اس عنوان کو سمجھنے سے پہلے اور وہ وضاحتوں میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اللہ رب العزت جو علم غائب ہوتا ہے غائب کا علم ہوتا ہے وہ کس کو دیتا ہے یہ اللہ کے علاوہ علم غائب کے بارے میں اللہ رب العزت کس کو بتاتا ہے یہ عنوان اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس معاملے میں امت مسلمہ افراد و تفرید کی شکار ہے وہ یہ کہ کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکمل علم غائب تھا اور کچھ لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر انبیاؤں کو علم غائب تھا ہی نہیں سرے سے تو اس افراط اور تفریط زیادتی اور کمی کے شکار ہونے کے بدلے ہم وہ چیز کو جاننے کی کوشش کریں جو حقیقت ہے ٹھیک اور انشاءاللہ عزیز کچھ قرآنی آیات سے آپ کے سامنے حقیقتیں رکھنے کی کوشش کروں گا سب سے پہلی چیز تو یہ کہ ہم ایمان لانے ہونے کے ناطے مسلمان ہونے کے ناطے علم غائب پر ایمان لاتے ہیں غائب کا معنی یہ ہوتا ہے وہ چیز جس کو ہم نہ دیکھ سکتے ہیں نہ چھو سکتے ہیں نہ جو ہمارے سمجھ میں آتی ہے جیسا اللہ پر ایمان یہ غائب پر ایمان ہے فرشتوں پر ایمان غائب پر ایمان ہے کتابوں پر ایمان غائب پر ایمان حقیقی کتابیں تو ہم نے دیکھی نہیں ٹھیک ہے رسولوں پر ایمان یہ غائب پر ایمان ہے ٹھیک ہے تقدیر پر ایمان یہ غائب پر ایمان ہے جنت پر ایمان اور جہنم من ایمان یہ غائب پر ایمان ہے جنوں پر ایمان اور فرشتوں پر ایمان یہ غائب پر ایمان ہے ہے نا تو غائب پر ایمان لانا ایک مومن کی صفت ہے یاد رکھی اور اس بات کو اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ میں یوں فرمایا اور کہا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ مما رزقناہم ینفقون الف لام میم اس کتاب کا اللہ کی طرف سے ہونے میں کوئی شک نہیں ہدایت متقین کے لیے اور متقین کی صفت یہ بیان کی الذین یؤمنون بالغیب پہلی صفت متقی کی ہے کہ ایمان لاتے ہیں غائب پر انسین جس کو بولیں گے جو چیز دیکھی نہیں گئی یا دیکھی نہیں جا سکتی اس دنیا میں رہتے ہوئے تو غائب پر ایمان لانا یہ ایمان کا یاد رکھی جز ہے یاد رکھی اور اس کے بغیر ایک انسان ایمان والا ہو ہی نہیں سکتا جو غائب پر ایمان نہ لائے ان چیزوں پر ایمان نہ لائے جن چیزوں کو دیکھ نہیں سکتا چھو نہیں سکتا لیکن اللہ کی کتاب نے اور اس کے رسول نے ہمیں بیان کر دیا ہے ٹھیک تو ہم غائب پر ایمان لاتے ہیں جیسا کہ اللہ رب العزت نے حکم دیا اب غائب پر ایمان میں ایک بات یاد رکھیے اللہ رب العزت اللہ سبحانہ تعالیٰ غائب پر ایمان کا جو معاملہ ہوتا ہے اپنے انبیاؤں میں سے جس کو چاہتا ہے اور جتنا چاہتا ہے غائب کا علم عطا کرتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے نبی اور رسولوں میں سے دیکھیں میری بات پہ غور کیجیے صرف انبیاء اور رسول اس کے علاوہ غائب کا علم کسی کو نہیں ہوتا ہے کسی کو نہیں نہ اللہ کے فرشتوں کو نہ دیگر مخلوقات کو ٹھیک تو اللہ رب العزت اپنے نبیوں اور رسولوں میں سے جس کو چاہتا ہے اور جتنا چاہتا غائب کا علم دیتا ہے لیکن اللہ رب العزت مکمل علم غائب کسی کو بھی نہیں دیتا یہ اس کی اپنی ملکیت اس کی اپنی ذات ہے یاد رکھی ٹھیک
مکمل علم غیب کسی کو نہیں ہوتا. تو اگر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ آخری نبی تھے اور ہم ان کے امتی ہیں, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی علم غیب تھا اتنا جتنا اللہ رب العزت نے آپ کو عطا فرمایا تھا. یاد رکھیے یہ بات اہم ہے. مطلب جو انکار کرتے وہ بھی غلط ہے, آپ کو تھا کتنا جتنا اللہ نے دیا تھا. اور جو لوگ یہ تھے مکمل علم غیب تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکمل سے ہر چیز کا, تو یاد رکھیے یہ عقیدہ درست نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو علم غیب ہوتا ہے اتنا جتنا ان کا رب انہیں عطا فرماتا ہے, لیکن انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کسی کو بھی علم غیب نہیں ہوتا. یاد رکھیے چاہے وہ انسان پھر مرتبے میں کتنا اونچا ہو, چاہے صحابی ہو, تابعین ہو, تبع تابعین ہو, امام ہو, محدث ہو, مفسر ہو, کوئی بھی ہو. یاد رکھیے اور یہ تمام ہی اللہ کے اولیاء ہیں, یاد رکھیے اللہ کے دوست ہیں یہ تمام. چونکہ ولایت میں سب سے اونچی ولایت انبیاؤں کی ہوتی ہے, سب سے اونچے اللہ کے ولی انبیاء ہوتے ہیں, انبیاؤں کے بعد صحابہ ہوتے ہیں, صحابہ کے بعد تابعین ہوتے ہیں. تو جب ان کو نہیں ہو سکتا ہے صحابہ اور تابعین کو, تو دیگر انسانوں کو علم غیب ہو ہی نہیں سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب اللہ اپنے نبیوں کو علم غیب جو دیتا ہے اس کے تعلق سے خود اللہ رب العزت نے قرآن میں یوں بیان کیا, سورہ نمبر 72 سورہ جن آیت نمبر جو ہے اس کی 26 اور 27 میں اللہ نے فرمایا عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا. اللہ عالم الغیب ہے, غیب کا علم رکھتا ہے, اور اپنے علم غیب میں سے وہ کسی کو اس علم کا اظہار نہیں کرتا ہے. لیکن آگے فرمایا الا من ارتضی من الرسول فانہ یسلک من بین یدیہ و من خلفہ رصدا. لیکن اپنے چنندہ نبیوں میں سے یا پسندیدہ نبیوں میں سے یا جس نبی سے وہ راضی ہو جائے اس کو علم غیب دیتا ہے, لیکن جب اس کو وہ علم دیتا ہے تو اس کے اگلے اور پچھلے سے اس کی مکمل حفاظت کرتا ہے. ٹھیک, کیوں؟ جیسا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نازل ہونے والا تھا, آسمانوں کی جو ہے بہت زبردست انداز سے جو ہے اللہ رب العزت نے جو ہے حفاظت شروع کر دی تھی, فرشتے تعینات کر دیے تھے. خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب تک وہی اترتی رہی فرشتے گھیرے ہوئے رہتے تھے. ٹھیک ہے, تو فرمایا اپنا علم غیب جب دیتا ہے کسی اپنے چنندہ نبی کو مکمل نہیں جو ضرورت ہوتی ہے, تو مکمل طور سے اس کی حفاظت بھی کی جاتی ہے اس علم غیب کی. ٹھیک ہے, تو اس آیت سے پتہ چلا انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ جتنا چاہتا ہے علم غیب میں سے عطا کرتا ہے. اب کیوں کرتا ہے, دوسروں کو کیوں نہیں کرتا اور انبیاء کو کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ انبیاء کتنے گریٹ مشن پر ہوتے ہیں, اتنے بڑے کام کے لیے نکلے ہوئے ہوتے ہیں کہ وہ ساری انسانیت کے خلاف بات کرنے کھڑے ہوتے ہیں. ساری انسانیت بولتی بت پرستی کرو اور وہ اٹھ کر کھڑے ہوتا اور کہتا ایک اللہ کو مانو. تو اس دعوت کے لیے کس درجے کا ایمان چاہیے, اور اس درجے کے ایمان کو حاصل کرنے کے لیے جب وہ غائب کو دیکھ لیتے ہیں تو ان کا ایمان بہت بلند ہو جاتا ہے. یاد رکھیے اور پھر یہ تمام تکلیفیں انسانوں کی دی گئی تمام مشکلات ان کے لیے سہنا آسان ہو جاتا ہے, آسان ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت یہ کام کیوں کرواتا ہے اس کے تعلق سے جو قرآنی بہرحال کہیں آئے تھے, لیکن ایک وضاحت یہ بھی اور بہرحال باقی تھی کہ علم غیب کو سمجھنا یہ ہمارے لیے ممکن نہیں ہوتا ہے, لیکن اگر علم غیب کی کوئی بات اللہ اپنے نبی کے ذریعے ہم تک پہنچا دیں تو اس پر ویسے ہی ایمان لانا یہ ہمارے لیے شرط ہے. سمجھ رہے آپ, ہم سمجھ نہیں پاتے. جیسے کہ جنت پر ایمان لانا, جنت کیسی کیا میں اور آپ سمجھ سکتے ہیں؟ ممکن ہی نہیں. جہنم کی تکلیفیں کیا ہیں میں اور آپ سمجھ سکتے ہیں؟ ممکن ہی نہیں. لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ اللہ کی کتاب نے بیان کر دیا میں اور آپ جنت و جہنم پر ایمان لاتے ہیں, یاد رکھیں, تو ایمان لانا ضروری. لیکن اس کی کیفیت کو سمجھنا میرے اور آپ کے لیے ممکن نہیں ہے, بلکہ محال ہے اس دنیا کی زندگی میں. اسراء اور معراج کا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سفر کا کیا مقصد رہا ہوں گا؟ یہ وہی مقصد تھا جو اللہ رب العزت نے دیگر انبیاؤں کے لیے جو مقصد تھا وہ یہ تھا, تاکہ اپنے بندے کو کچھ آیت دکھا. جیسا کہ میں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی جو سورہ اسراء یا سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 آیت نمبر 1 تھی, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حوله لنریه من آیاتنا انه هو السمیع البصیر. آیت کا ترجمہ ہے پاک ہے بابرکت ہے انتہائی وہ ذات جو لے گیا اپنے بندے کو رات کے ایک حصے میں مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی جس کے اطراف ہم نے اپنی برکتیں پھیلا رکھی ہے, تاکہ لنریه من آیاتنا, اپنے بندے کو اپنی نشانیوں میں سے کچھ, اپنے آیتوں میں سے کچھ آیتیں دکھائے. انه هو السمیع البصیر, اور بے شک وہ تمام چیزوں کو جو ہے سننے والا اور تمام چیزوں کو دیکھنے والا اور جاننے والا ہے. تو یہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسراء اور معراج کے سفر کا مقصد کیا ہے؟ لنریہ من آیاتنا, تاکہ اپنے اس بندے کو, اپنے اس نبی کو اپنے غائب میں سے کچھ باتیں بتائے, اپنی آیتوں میں سے, اپنی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں دکھائے. اور اللہ رب العزت کی سنت رہی, انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ ایسا علم دیتا رہا
اور اس کا مقصد کیا تھا تاکہ وہ اللہ کی کچھ نشانیاں دیکھیں. جیسے اللہ رب العزت فرماتا ہے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 57 میں فرمایا وَكَذَلِكَ نُورِ إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوقِنِينَ. اور ہم نے ابراہیم کو آسمان اور زمین کی اپنی ملکیت کی کچھ نشانیاں دکھائی تاکہ وہ یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے. موقنین ہے نا, یقین کرنے والوں میں سے ہو جائے, اس کا ایمان اور پختہ ہو جائے, بت پرستی کے خلاف اس کی دعوت اور مضبوط ہو. چونکہ اللہ ان کو زمین و آسمان کی ملکیت دکھا چکا تھا کہ کتنی بڑی زمین و آسمان کی ملکیت ہے جو اللہ رب العزت اکیلا تنہا چلاتا ہے. اور ابراہیم یہ بت جو ہے, یہ آسمانی بت جو کواکب اور زمینی بت جو تمہاری قوم بناتی, ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے, تاکہ وہ ایمان والے ہو جائے, تاکہ ان کا یقین اور پختہ ہو جائے اور مضبوط ہو جائے. اسی طرح اللہ رب العزت فرمایا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اور فرمایا لِنُرِيَّكَ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى, سورہ نمبر 20 سورہ طہٰ آیت نمبر 23 میں, اپنے بندے کو تاکہ ہم اسے کچھ بڑی اپنی نشانیاں دکھائے. اور یہ تمام کا مقصد ہوتا ہے تاکہ وہ اور ایمان میں پختہ ہو جائے. اور یہی وجہ ہوتی ہے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ کچھ غائب کی ایسی باتیں دیکھ چکے ہوتے, اللہ نے دکھا چکا ہوتا ہے, جس کی وجہ سے ان کا ایمان اتنا پختہ ہے اور تمام تر دنیا کی تکلیفیں سہنا ان کے لیے آسان ہوتا ہے. یاد رکھیں, اور ان کا ایمان بہت بلند ہوتا ہے. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام دنیا میں ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کا ایمان صرف بڑھتا رہتا ہے, صرف بڑھتا رہتا ہے, صرف بڑھتا رہتا ہے. صحابہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کا ایمان ایک درجے تک بڑھ کر رک جاتا ہے, اور عام انسان ہم جیسے مسلمان وہ ہوتے ہیں جن کا ایمان گھٹتا بڑھتا اور گھٹتا ہے, بڑھتا اور گھٹتا ہے, ہے نا. جیسے کہ کوئی دینی مجلس میں بیٹھ گیا ایمان بڑھ جاتا ہے, رمضان آ گیا ایمان بڑھ جاتا ہے, ہے نا, تو یہ بڑھ گیا, پھر گھٹتا ہوا بھی نظر آتا ہے کبھی کبھار, ہے نا. لیکن صحابہ کا ایک لمٹ تک بڑھ جاتا تھا اور رک جاتا تھا, اور انبیاؤں کا تو صرف بڑھتا ہی رہتا ہے, چونکہ اللہ ان کو مختلف نشانیاں دکھاتا رہتا ہے ان کی زندگی میں, جس کی وجہ سے وہ ان کے لیے تکلیف سہنا آسان, اور جس کی وجہ سے وہ تمام دنیا کے خلاف کھڑے ہو کر اپنی دعوت کا اعلان بیان کرتے ہیں. مجھے اور آپ کو اگر کبھی کوئی مجمع ہو جس مجمع میں لوگ عزت دے رہے ہو مجھے, اور کبھی نہ اذان ہو جائے اور نماز کو جانا ہو, تو ڈر لگتا ہے مجھے اٹھ کے جاؤں کیا, لوگ کیا بولیں گے, سماج کیا بولیں گا, سوسائٹی کیا بولیں گے. انبیاؤں کا یہ ویسا نہیں ہوتا, ساری دنیا کے خلاف کھڑے ہو جاتے ہیں, تو ان کے رب کا حکم ہوتا ہے اور وہ کچھ دیکھ چکے ہوتے ہیں. اب آئیے مزید, جو یہ جو سفر ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا, جو معراج جو ہم کہتے ہیں, یہ سفر درحقیقت دو حصوں میں ہوا. ٹھیک, سفر کا پہلا حصہ جو مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک ہوا, اس سفر کو کہتے اسرا عربی زبان میں, اور اسی کا ذکر سورہ اسرا میں ہے, سورہ بنی اسرائیل, سبحان اللہ اسرا, پاک ہے وہ ذات جو لے گئے اپنے بندے کو. ٹھیک, تو سفر کا پہلا حصہ ہے مسجد حرام سے لے کر مسجد اقصی تک جانا, یہ سفر کا فرسٹ فیز ہے, پہلا حصہ ہے. اور سفر کا دوسرا حصہ ہے وہ ہے مسجد اقصی سے لے کر آسمانی سفر, اس کو عربی میں کہتے ہیں معراج. اگر دونوں سفر کو ملا لے تو اس پورے سفر کو کہتے ہیں الاسرا والمعراج, مطلب وہ سفر جو مسجد حرام سے اقصی ہوا اسرا, اور وہ سفر جو مسجد اقصی سے آسمانی ہوا وہ معراج, الاسرا والمعراج. تو اس کو عربی میں آپ پڑھیں گے تو اسرا والمعراج کے, ویسے اردو میں ہمارے پاس ہندوستان میں معراج بولتے ہیں ہم لوگ, لیکن ایکچولی یہ سفر دو حصوں میں, کسی عرب کو آپ معراج بولیں گے تو وہ صرف ایک سفر گنے گا, دوسرا سفر کا بولنا پڑے گا اسرا, یہ پہلا اور یہ دوسرا, لیکن یہ مکمل سفر ایک ہی رات کے کچھ حصے میں ہوا. یاد رکھیں کہ تو کہا لیلم من المسجد, رات کے کچھ حصے میں سے, کتنا حصہ ہم نہیں جانتے, کچھ حصے میں سے سفر ہوا, اور یہ ایک ہی رات میں حرام سے لے کر اقصی تک, اور اقصی سے لے کر آسمانی سفر ہوا. یاد رکھیں. ٹھیک, اب یہ واقعہ کب ہوا, آئیے تھوڑا اس پر غور کرتے ہیں اور اس سے کچھ اہم باتیں سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اس بات سے میری یہ واقعہ کب ہوا تھوڑا ہم مطالعہ کرتے ہیں. پہلی چیز, اس واقعے کے تعلق سے جو پہلا قول ہے, پہلی بات جو ملتی ہے, جو امام طبرانی کا جو مشہور اور معروف جو ہے ایک مفسر قرآن ہے, جن کی تفسیر طبری ہے, تاریخ طبری ہے, اور یہ محدث بھی تھے بہرحال مفسر کے ساتھ ساتھ, اور تفسیر طبری کو یہ خصوصیت حاصل ہے کہ یہ پہلی مکمل تفسیر تھی لکھی گئی, جو تقریباً قوم 361 ہجری میں لکھی گئی. یاد رکھی, پہلی تفسیر تھی مکمل, مطلب تفسیر ابن کثیر تقریباً 750 میں لکھی گئی, یہ اس سے بھی 350 سال پہلے لکھی گئی. بہرحال تو امام طبری کو خصوصیت حاصل ہے کہ پہلی تفسیر تھی جنہوں نے لکھی. یاد رکھی, امام طبری کہتے ہیں جو پہلا قول ہے کہ جس سال رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی یہ واقعہ اسی سال ہوا. یہ تفسیر میں لکھتے ہیں سورہ اسراء کی, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 1 کی, جس سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت دی گئی یہ اسی سال کا واقعہ ہے. یہ پہلا قول ہے. دوسرا قول جو امام نووی اور امام قرطبی کا ہے. ٹھیک, امام نووی ان کی ذات کوئی تعارف کی محتاج نہیں ہے, جو ہے ریاض الصالحین جن کی معروف اور مشہور کتاب ہے بہت زیادہ, یہ 40 حدیث ہیں جو آپ نے جو ہے اربعین النووی لکھی, بہرحال بہت مشہور اور معروف کتابیں لکھی امام نووی, اور اسی کے ساتھ امام قرطبی الاندلوسی. امام قرطبی یہ بھی ایک بہت مشہور اور معروف جو ہے مفسر ہے, اور بڑی تفسیروں میں ان کا بھی شمار ہے, ایک تفسیر طبری,
تفسیر القرطبی اور تفسیر ابن کثیر، یہ تین بہت چوٹی کی تفسیر ہے یاد رکھیں۔ تو یہ دوسرے جو مفسر ہے، یہ جو امام جو ہے قرطبی ہے الاندلسی، یہ اسپین کے رہنے والے تھے، ان دونوں کا قول ہے یہ 590 میں واقعہ ہوا۔ 590 مطلب نبوت کے 5ویں سال۔ تیسرا قول جو کہ علامہ سلمان منصور پوری کا ہے، جو کہ ہندوستان کے رہنے والے تھے، بہرحال ایک مشہور اور معروف سیرت نگار بھی ہے اور ایک عالم دین تھے، وہ کہتے ہیں کہ یہ 10 نبوی رجب 27 کو یہ واقعہ ہوا۔ 10 نبوی نبوت کے 10ویں سال 27 رجب کو یہ واقعہ ہوا، ٹھیک۔ تیسرا قول تھا یہ۔ چوتھا قول اس کے تعلق سے ہے، ہجرت سے 16 مہینے پہلے 12 نبوی میں یہ واقعہ ہوا، ٹھیک۔ ہجرت سے 16 مہینے پہلے 12 نبوی میں، نبوت کے 12ویں سال یہ واقعہ ہوا، اور یہ واقعہ رمضان میں ہوا، جو مختلف سیرت لکھنے والوں نے لکھا۔ اس کے بعد جو ہے پانچواں قول ہے، ہجرت سے 14 مہینے پہلے 13 نبوی کے اندر، اور یہ مہینہ تھا محرم کا جس میں یہ واقعہ ہوا۔ اور چھٹا قول یہ ہے کہ ہجرت سے 12 مہینے پہلے 13 نبوی کے اندر ربیع الاول میں یہ واقعہ ہوا۔ تو دیکھیے، سن کے اعتبار سے 1 نبوی، 5 نبوی، 10 نبوی، 12 نبوی اور 13 نبوی، اور مہینے کے اعتبار سے رجب، رمضان، محرم اور اس کے بعد ربیع الاول۔ سالوں کے اعتبار سے 4 الگ الگ سالوں کی باتیں آ رہی ہیں، اور مہینوں کے اعتبار سے 4 الگ الگ مہینے آ رہے ہیں۔ تو ان اقوال سے پتہ کیا چل رہا ہے معلوم آپ کو؟ ان سے یہ پتہ چل رہا ہے اس کی تاریخ اصل نہیں ہے، یہ واقعہ اصل ہے۔ اگر اس کی تاریخ اصل ہوتی تو صحابہ اس کی تاریخ کو ضرور یاد رکھتے، صحابہ نے تاریخ کو یاد نہیں رکھا۔ اتنے اقوال جو آ رہے ہیں، یہ اقوال کس چیز کی دلیل ہیں؟ اگر اس میں سے علامہ سلمان منصور پوری کو آپ چھوڑ دیں، یہ چونکہ حال کے عالم ہیں، یہ تو قدیم علماء میں سے، امام تبری جو ہے 350 ہجری، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صرف 350 سال بعد، ہم تو اب 1450 سال بعد ہو گئے، اور اس کے بعد جو ہے امام قرطبی، امام نووی کو آپ لے لیں، ٹھیک۔ تو یہ بہت قدیم علماء میں سے ہیں، اور یہ جدید علماء میں سے، تو اقوال دیکھیے کتنے زیادہ ہیں۔ تو ان اقوال سے، اس اختلاف سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ اس کی تاریخ کی اہمیت نہیں تھی، یہ جو واقعہ تھا اس سے واقعے کی اہمیت تھی، تاریخ کی نہیں تھی، دن کی نہیں تھی، صدی کی نہیں تھی، سن کی نہیں تھی، کب ہوا، کیا ہوا، مہینے کی بھی نہیں تھی۔ رمضان، محرم، ربیع الاول، کتنے واقعات آ رہے ہیں، اور رجب، یہ تاریخ کا بھی مسئلہ نہیں تھا، مہینے کا بھی مسئلہ نہیں تھا، سن کا بھی مسئلہ نہیں تھا، صحابہ کے لیے جو اصل چیز تھی وہ تحفہ تھا جو اس میں ملا، اصل تحفہ ہے، تاریخ نہیں تھی۔ افسوس کی بات ہم مسلمانوں کے لیے یہ ہے، ہم نے صرف تاریخ یاد رکھ لی، تحفہ بھول گئے۔ صحابہ نے تحفہ یاد رکھ لیا تھا، ساری زندگی نماز پڑھتے رہے، ہم نے تاریخ یاد رکھ لی، نماز صرف یہ تاریخ کو یاد آتی ہے ہم کو کہ اب 27 رجب آ گئی نا، نماز پڑھنا پڑیں گی، اس لیے کہ معراج آ رہی ہے۔ اب تو صحابہ نے تحفہ یاد رکھ لیا، تاریخ بھول گئے، ہم نے تاریخ یاد رکھ لی، تحفہ بھول گئے۔ بہرحال یہ اختلاف اسی کی دلیل ہے، آگے اور باتیں اسی چیز کو آپ ذہن میں رکھیں کہ یہ جو محدثین کا اور مفسرین کا اور سیرت نگاروں کا اختلاف ہے، اس کی دلیل ہے کہ اس کی تاریخ اہم نہیں ہے، مہینہ اہم نہیں ہے، سن اہم نہیں ہے، وہ چیز وہ واقعے میں جو دیا گیا وہ چیز اہمیت کی حامل ہے۔ زیادہ صحیح قول، زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ یہ واقعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت سے 12 مہینے، 14 مہینے یا 16 مہینے پہلے ہوا، اس لیے کہ ایک صحیح روایت جو بخاری کی آتی ہے اس میں یہ ہے کہ یہ واقعہ آپ پر آپ کی بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہا کے وفات کے بعد ہوا، اور ہم سب جانتے ہیں خدیجہ رضی اللہ عنہا 10 نبوی رمضان کے اندر انتقال کر گئی، تو یہ واقعہ کبھی نہ کبھی 10 نبوی کے بعد کا 11، 12 یا 13 نبوی میں سے کوئی، اس لیے میں نے کہا کہ جو 12 مہینے، 14 مہینے اور 16 مہینے کا قول زیادہ بہتر ہے، چونکہ یہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے انتقال کے بعد کا واقعہ تھا۔ یہ بات تو صحیح ہے، ثابت، تو یہ کبھی نہ کبھی اس میں ہوا، لیکن کب ہوا پھر بھی واللہ عالم، ہم نہیں جانتے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے، اس کے تعلق سے کوئی صحیح روایت نہیں ملتی۔ اب جو بات پتہ چلتی ہے وہ مکی زندگی کے آخری دور میں ہجرت سے پہلے یہ واقعہ کبھی نہ کبھی ہوا، ٹھیک۔ اب اس سفر کی کیفیت کیا رہی اور اس میں کیا ہوا، وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں تاکہ بہت ساری جو باتیں الجھنے یا غلط فہمی ہوتی وہ بھی دور ہو جائے ہمارے ذہنوں سے، ٹھیک۔ اس سفر کے اندر، اب بہرحال یہ واقعے کو میں روایتوں کے اعتبار سے بیان نہیں کروں گا، مختلف روایتوں کو میں نے کڑیوں میں جوڑ دیا تاکہ ایک سلسلے وار قصہ بن جائے،
واقعہ بن جائے، ورنہ اگر میں الگ الگ رکھوں گا تو ایک روایت میں ایک ٹکڑا آتا ہے، دوسرے میں دوسرا، تیسرے میں، تو مشکل ہوں گا۔ میں سب کو جمع کر کے ایک واقعہ بنا کے آپ کے سامنے پوری سٹوری کی شکل میں آپ کو رکھنے کی کوشش کروں گا۔ یہ واقعہ بہرحال صحیح بخاری کی روایتوں میں، صحیح مسلم کی روایتوں میں، اور سنن اربع، دیگر سنن جو سنتوں کی جو ہے، ابن ماجہ ہے، ترمیزی ہے، ان کو سنن کہتے ہیں، یہ چار کتابیں ان میں آتا ہے۔ ان سب کو ملا کر میں ایک کڑی اور سلسلے وار ایک واقعہ بنا کے آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ ٹھیک، اب کیا کیا ہوا اس سفر کے تعلق سے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں ایک رات سویا ہوا تھا، تاریخ نہیں پتا، مہینہ اور سن نہیں پتا، میں ایک رات سویا ہوا تھا، اچانک چھت جو ہے پھٹ گئی، گھر کی چھت جو ہے پھٹ گئی، اور جبرائیل علیہ السلام اور ایک روایت کے مطابق دیگر اور فرشتے بھی آپ کے ساتھ آئے، مجھے سلام کیا اور میرا سینہ چاک کیا، میرا جو سینہ جو ہے، چیسٹ جو ہے، وہ کھول دیا، چاک کرنا تو پھاڑ دینا، اور اس کے بعد سینے کے اندر سے جسم کے اعضا میرے نکالے گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک تش تھا جس کے اندر پانی بھرا ہوا تھا، ٹھیک، آب زمزم تھا ایک روایت کے اندر ہے، اور اس کے اندر میرے تمام اعضا جو ہے دھوئے گئے، ٹھیک، سب نکالے گئے، میرا دل نکالا گیا اور دیگر اعضا سینے سے نکالے گئے اور اس کو صاف کیا گیا، اور اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام آسمان سے ایک چاندی کا پیالہ لائے تھے، اس پیالے کے اندر ایک رطوبت تھی، پانی تھا یا کچھ چیز تھی، جب انہوں نے میرا پورا سینہ چاک کر کے صاف کیا، اس کے بعد وہ پیالہ میرے سینے میں اندر ڈال دیا اور کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایمان ہے، مطلب آپ کے سینے کو ایمان سے بھر دیا گیا، چونکہ آپ ایک بہت بڑی اللہ کی نشانی دیکھنے جانے والے تھے، تو سینہ چاک کیا گیا، اعضا صاف کیے گئے، اور اس کے بعد آپ کے سینے کے اندر ایمان کا پیالہ جو جبرائیل علیہ السلام آسمان سے لائے تھے، اس پیالے کو پلٹا دیا گیا۔ پھر آپ فرماتے ہیں جبرائیل اپنے ساتھ ایک جانور لے کر آئے تھے جس کا قد گدھے سے بڑا اور خچر سے چھوٹا تھا، جس کو جبرائیل نے براق کا نام دیا، براق، ٹھیک، جس کا قد گدھے سے وہ بڑا جانور تھا، خچر سے کم تھا سائز میں، اور اس کا نام براق تھا، اور مجھے اس پر سوار کیا، اور اس براق کی خصوصیت یہ تھی کہ جب وہ ایک قدم سے دوسرا قدم ڈالتا تو آسمانی دنیا جس کو کہیں جہاں تک نظر جاتی وہاں تک اس کا ہی قدم بڑھتا، مطلب جب وہ ٹریول کرتا، جب وہ دوڑتا وہ جانور، تو اس کی خصوصیت یہ تھی کہ ایک قدم کا جو دوسرا قدم ڈالتا تو جہاں تک آپ کی نظر جاتی اس سے آگے اس کا دوسرا قدم پڑتا تھا، اتنا دور تک وہ پھلانگ مارتا تھا، ایک پھلانگ، جیسے گھوڑے ہوتے ہیں نا بھاگتے ہیں، اتنا اس کا وہ تھی۔ مجھے اس پر سوار کیا گیا، میں اس پر سوار ہوا، اور مجھے لے کر جو ہے مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ پہنچا دیا گیا۔ یہ رات کا سفر کا پہلا حصہ طے ہو رہا ہے، اقصیٰ پہنچایا گیا۔ جب مسجد اقصیٰ میں پہنچا تو وہاں میں نے اس براق کو ایک جگہ باندھ دیا جہاں تم لوگ مسجد اقصیٰ جاتے ہو تو اپنے گھوڑے باندھتے ہو، مطلب یہ اسی وقت جو کیفیت ہوتی تھی وہ اسی حقیقی اعتبار سے ہو۔ اور ایک بات یاد رکھی، کچھ لوگوں کی غلط فہمی یہ ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج روحانی سفر کیا یا جسمانی سفر کیا، یاد رکھیے معراج کا سفر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جسمانی کیا، روحانی نہیں کیا، یہ کوئی خواب نہیں تھا، جسمانی، چونکہ قرآن کی آیت کیا ہے، سبحان الذی اسرا بعبدہ، پاک ہے وہ ذات جو لے گیا اپنے بندے کو، اور عبد کا لفظ ایک انسان پہ تبھی لگتا ہے جب اس کے اندر جسم، جان اور روح تینوں چیزیں موجود ہو، بندہ تبھی ہوتا ہے، مرنے کے بعد روح نکل جاتی تو خالی جسم رہتا ہے، جان بھی نکل جاتی ہے اس کی، تو بندہ اسی کو کہتے ہیں جس کے اندر تینوں چیزیں موجود ہو بیک وقت۔ تو اس کا مطلب یہ سفر جسمانی ہوا، خواب میں نہیں ہوا، یاد رکھیے جو کچھ لوگ غلط فہمی میں ہوتے ہیں، جسمانی ہوا یہ بہرحال، اور اللہ کے لیے کیا ناممکن ہے، ٹھیک ہے۔ بہرحال تو آپ وہاں گئے، آپ کہتے ہیں میں نے اس خچر کو وہاں باندھ دیا جہاں تم لوگ اپنے گھوڑے باندھتے ہو۔ اس کے بعد جو ہے مسجد اقصیٰ کے اندر تمام انبیاء موجود ہوئے، اور وہ آپ فرماتے کہ تمام انبیاء آئے اور میں نے ان کی امامت کی۔ اب وہ انبیاء کیسے آئے؟ کیا مسجد اقصیٰ میں اس زمانے میں آبادیاں نہیں تھیں؟ جو آپ اکیلے میں گئے یا ویران تھی، نہیں، وہ آباد مسجد تھی۔ پھر لوگوں کو کیسے پتہ نہیں چلا رات میں کوئی آیا مسجد کھولا؟ یہ تمام باتیں غائب کے علم سے ہیں، اپنے اللہ رب العزت کو اپنے بندے سے یہ کام کروانا تھا، اس نے وہ کروا دیا، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں بس۔ اور کیسا ایمان لانا، انشاءاللہ آخری میں ایک واقعہ بھی رکھوں گا اس پر ایمان کیسے لانا۔ تو آپ کو پہنچا دیا گیا اور یہ تمام چیزیں غائب میں ہو رہی، یاد رکھیں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کا اس جگہ آنا، یہ سب غائب کی باتیں ہیں۔ اب اس سے کوئی خیاس آ رہی ہے نہ شروع کر دے، جب وہاں انبیاء آئے اس کا مطلب انبیاء زندہ ہے، انبیاء فلاں ہیں، یہ خیاس آ رہی ہیں بہت غلط ہوں گی، اور انسان کا عقیدہ صحیح راہ چھوڑ کر، صحابہ کے طریقے پہ چھوڑ کر کہیں اور چلا جائیں گا، ٹھیک۔ بس ہوا ہوا، غائب کا معاملہ کیسے ہو واللہ عالم، اللہ بہتر جانتا ہے، اور اللہ کے لیے کوئی ناممکن چیز نہیں ہے یہ سب۔ تو بہرحال آپ فرماتے ہیں کہ تمام انبیاء وہاں موجود ہوئے،
اور مجھے امامت کا شرف دیا گیا، اس سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا، اسی لیے آپ کو امام الانبیاء کا لقب دیا جاتا ہے، آپ تمام نبیوں کے سردار ہے، تمام نبیوں کے لیڈر ہے، چونکہ ظاہر سی بات ہے جو نماز کو پڑھا ہے وہ آپ کا لیڈر ہوتا ہے، اسی لیے نماز پڑھانے والوں کو امام کہتے ہیں، امام کا معنی ہوتا ہے لیڈر، وہ آدمی جو آپ ہر جگہ آگے رکھنا چاہتے ہیں اپنے سے، امام ویسے عربی لفظ کا معنی ہوتا ہے آگے، ورا کا معنی پیچھے، امامہ کا معنی آگے ہوتا ہے، اور امام مطلب جو آپ کو آگے بڑھ کے لیڈ کرتا ہے، آپ کو چلاتا ہے، جس کو دیکھ کر آپ رہنمائی کرتے ہیں، حاصل کرتے ہیں، جس کے پیچھے چلتے ہیں۔ تو یہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو انبیاؤں کا سردار بنایا گیا اور آپ نے نماز پڑھوائی، ٹھیک، اور یہ سفر یہاں ختم ہوا، یہ پہلا سفر کا فیز تھا جو حرام سے اقصیٰ تک ہوا۔ اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ جبرائیل مجھے ساتھ لے کر چلے اور وہاں سے آسمانی سفر شروع ہوا جس کو معراج کہا جاتا ہے، اور پہلے آسمان پہ میں، جبرائیل اور دیگر فرشتے پہنچے اور جبرائیل علیہ السلام نے دستک دی، مطلب آسمان کے دروازے ہوتے ہیں اور جو بند ہوتے ہیں، دستک دی اور کہا، دستک دی گئی اور کہا کون ہے، اندر سے سوال ہوا، مطلب فرشتے بھی علم غائب نہیں رکھتے، ان کو پتہ نہیں تھا باہر کون ہے، کہا کون ہے، تو کہا جبرائیل، فرشتوں نے دیکھا تو کہا ساتھ کون ہے، تو کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھا گیا کیا اجازت ہے، جبرائیل علیہ السلام سے دیگر فرشتوں نے سوال کیا کیا اجازت ہے، تو کہا اجازت ملی ہے، تو کہا پھر اہلن و سہلن، پھر دروازہ کھولا گیا، اور پورے سات آسمانوں تک یہی معاملہ ہوتا رہا، اجازت ہے پوچھا گیا، مطلب فرشتے وہ مخلوق ہیں جو اللہ کے حکم کے بغیر کام نہیں کرتے، چونکہ جبرائیل نے کہا اجازت ہے اس کا مطلب اجازت ہوں گی، تو دستک دیا، آپ سے فرماتے ہیں فرشتوں نے پوچھا کون ہے، جبرائیل نے کہا جبرائیل ہے، کہا ساتھ کون ہے، تو کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہا اجازت ہے، تو کہا اجازت مل گئی ہے کہ لایا جائے، کہا ٹھیک ہے، پھر دروازے کھولے گئے، فرشتوں نے سلام کیا، آپ نے ان کے سلام کا جواب دیا، آپ آگے بڑھے تو ایک بزرگوار شخصیت اس آسمان پر بیٹھی تھی، پہلا آسمان، فرسٹ فیز، آپ نے دیکھا اور کہا جبرائیل یہ بزرگ شخص کون ہے، تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ آپ کے اور انسانیت کے باپ آدم علیہ السلام ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ ایک بزرگ شخصیت تھے اور میں نے دیکھا، میں ان کے نزدیک گیا، میں نے انہیں سلام کیا، انہوں نے کہا اے پیارے بیٹے، خوش آمدید، ویلکم، خوش آمدید تمہاری، ویلکم تم اس آسمان پر لائے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے آدم علیہ السلام کو دیکھا، وہ جب اپنے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، الٹے ہاتھ کی طرف دیکھتے ہیں تو رنجیدہ ہو جاتے ہیں، روتے ہیں، غمزدہ ہو جاتے ہیں۔ میں نے کہا جبرائیل یہ کیوں اس طرح سے سیدھے ہاتھ کی طرف دیکھتے ہیں خوش ہوتے ہیں، الٹے کی طرف دیکھتے ہیں رنجیدہ ہو جاتے ہیں، تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آدم علیہ السلام کے سیدھے ہاتھ کی طرف انہیں وہ ان کی اولاد دکھائی جاتی ہے جو جنت میں جانے والی ہے، تو دیکھ کر آپ خوش ہو جاتے ہیں، اور کوئی بھی باپ خوش ہوں گے بچوں کی کامیابی دیکھ کر، لیکن جب آپ کو وہ لوگ دکھائے جاتے ہیں جو آپ کی نسل سے ہوں گے، آپ کی اولاد سے ہوں گے، لیکن شرک اور کفر اور نفاق اور اللہ کا انکار کرنے کی وجہ سے آخرت میں جہنم جانے والے، غمزدہ ہو جاتے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ہے جبرائیل آدم کی اولاد میں سے فیصد کے اعتبار سے کتنے میں سے کتنے جنتی اور کتنے جہنمی ہیں، تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم 1000 میں سے 1 جنتی ہے صرف، 1000 میں سے 1.0001% اشاریہ 0.0001% لوگ جنت میں جائیں گے صرف، 1000 میں سے 1 جائیں گا، تو کہا ہر 1000 میں سے 1 جنتی ہے اور 999 جہنم میں جانے والے ہیں، تو اسی لیے آدم ایک طرف دیکھتے ہیں تو خوش ہوتے ہیں، دوسری طرف دیکھتے ہیں تو غمزدہ ہو جاتے ہیں۔ بہرحال یہ تھا سفر کا پہلا حصہ اور پہلا آسمان۔ آپ فرماتے ہیں وہاں سے مجھے پھر دوسرے آسمان کی طرف بڑھایا گیا، دوسرے آسمان پہ جب میں پہنچا دستک دی گئی، پھر سے پوچھا گیا کون، تو کہا جبرائیل، کہا ساتھ کون ہے، تو کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہا اجازت ہے، تو کہا اجازت ملی ہے، تو کہا خوش آمدید، دروازہ کھولا گیا، فرشتوں نے آپ کو سلام کیا، آپ کہتے ہیں میں وہاں سے جب دوسرے آسمان پر گیا تو میں نے دو شخصیات کو دیکھا، میں نے پوچھا اے جبرائیل یہ دونوں کون ہیں، اسے بھی پتہ چلتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں تھا، آپ بار بار پوچھ رہے یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ کون ہے، یہ کون ہے، تو کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس میں سے جو ایک ہے وہ یحییٰ ابن زکریہ ہے، یحییٰ ابن زکریہ مطلب یحییٰ علیہ السلام ہے جو زکریہ علیہ السلام کے بیٹے تھے، اور دوسرا کہا گیا یہ عیسیٰ ابن مریم ہے علیہ السلام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا، اور ایک روایت میں آپ فرماتے ہیں میں نے جب عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھا ایسی کیفیت میں تھے کہ بال جیسے انسان کے بھیگے ہوئے ہوتے ہیں، نہا کر نکلتا ہے ہلکے ہلکے بھیگے ہوئے، اور آپ کے بال کاندھوں تک تھے اور اس میں سے پانی ٹپک رہا تھا، ایسا انسان نہا کے نکلتا ہے، ٹھیک، تو بہرحال آپ فرماتے ہیں کہ پھر میں آگے بڑھا اور دونوں نے مجھے سلام کیا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا. کچھ روایت میں آپ کے سلام کرنے کے الفاظ ہے, کچھ نبیوں کو اور کچھ روایت میں ان کا ہے. بہرحال دونوں ہی باتیں درست ہو سکتی ہیں. ایسا دو لوگ ملتے ہیں اور دونوں سلام کرتے ہیں اور پھر دونوں بھی جواب دیتے, ہوتا ہے نا کبھی, واللہ عالم. بہرحال کچھ روایتوں میں الفاظ ہے کہ انبیاء نے آپ کو کیا, کچھ میں الفاظ ہے کہ آپ نے انبیاء کو کیا. بہرحال سلام ہوا, سلام کے بعد ملاقات کی دونوں سے, اور اس کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تیسرے آسمان کی طرف لے جایا گیا. تیسرے آسمان کی طرف جب آپ بڑھے, آپ کہتے ہیں پھر وہی مرحلہ ہوا, دستک دی کہ پوچھا گیا کون, کہا جبرائیل, کہا ساتھ کون ہے, تو کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہا اجازت, تو کہا اجازت ہے. آسمان کا دروازہ کھولا گیا. جب میں وہاں اس آسمان پہ گیا تو میں نے بڑا ہی خوبصورت انسان وہاں دیکھا. میں نے پوچھا جبرائیل یہ کون انسان ہے, تو کہا یہ یوسف ابن یعقوب علیہ السلام, یوسف علیہ السلام. اور آپ نے فرماتے جب میں نے یوسف علیہ السلام کو دیکھا, ان کو اللہ رب العزت نے دنیا کی خوبصورتی کا بڑا حصہ دے رکھا تھا, مطلب بہت ہی خوبصورت, بہت ہی حسین اور بہت ہی جمیل تھے. اسی روایت سے لوگ کہتے کہ یوسف علیہ السلام جو ہے بڑے خوبصورت تھے. کیونکہ آپ نے فرمایا کہ انہیں دنیا کی خوبصورتی کا بڑا حصہ اللہ نے دے رکھا تھا, بہت خوبصورت تھے. بہرحال یوسف علیہ السلام کو آپ نے دیکھا, سلام ہوا, اور وہاں سے آپ کو جو ہے چوتھے آسمان کی طرف لے جائے گا. چوتھے آسمان پر جب آپ پہنچے, دستک ہوئی, وہی مرحلہ, سوال ہوا کون ہے, اجازت ملی, کہاں آپ پہنچے. وہاں ایک شخصیت کو آپ نے دیکھا, آپ نے پوچھا جبرائیل یہ کون ہے, تو کہا یہ ادریس علیہ السلام ہے. آپ کی وہاں ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی, سلام کلام ہوا, وہاں سے آگے بڑھے, پانچویں آسمان کی طرف بڑھے. پانچویں آسمان میں گئے, وہاں دستک دی گئی, سوال و جواب کا مرحلہ ہوا, دروازہ کھولا گیا, آپ وہاں گئے, آپ نے ایک شخص کو دیکھا, کہا اے جبرائیل یہ کون ہے, تو کہا یہ ہارون ابن عمران علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام کے بڑے بھائی تھے ہارون علیہ السلام. آپ نے ملاقات کی, سلام کلام ہوا, وہاں سے آپ جو ہے آسمان سے نکل کے چھٹے آسمان کی طرف بڑھے. چھٹے آسمان پہ دستک دی گئی, وہی سوال جو آپ دروازے کھولے گئے, وہاں آپ نے دیکھا ایک شخص کو جو نماز میں مشغول تھے. آپ نے پوچھا اے جبرائیل یہ کون ہے, تو کہا یہ موسیٰ ابن عمران علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام. آپ نے بہرحال کلام کیا, اور موسیٰ علیہ السلام نے آنے کا, سفر میں آنے کی وجہ پوچھی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہاں کیوں آئے ہوں, تو بتایا گیا, بس لایا گیا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ہاں جب تمہیں آسمان کے سفر پہ لایا گیا کچھ نہ کچھ خاص وجہ تو رہی ہوں گی, جب واپس آؤ تو ضرور بتانا کیا وجہ رہی تمہیں بلانے کی آسمان پہ. اور یوسف, ایک روایت میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام پھر آپ سب کو دیکھ کر رونے لگے, تو آپ سب نے کہا کہ کیا بات ہے, تو یہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ ایک نبی جو میرے بعد آیا, ایک نبی جو میرے بعد آیا, لیکن اس کی امت تعداد میں میری امت سے زیادہ رہیں گی, اس وجہ سے مجھے رونا آ رہا ہے. چونکہ بنی اسرائیل کو شرف حاصل تھا کہ یہ سب سے بڑی امت تھی, کب تک, امت محمدیہ سے پہلے تک سب سے بڑی امت تھی, تمام امتوں میں سب سے تعداد کے اعتبار سے, کوانٹیٹی میں سب سے بڑی تھی. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والے, ظاہر سی بات ہے ان کی ایمان لانے والے سے بہت کثرت میں زیادہ ہے, تو اس پر آپ کو رونا آیا. یہ رشک کے معنی میں ہوتا ہے, یہ جلن حسد نہیں, رشک کے معنی میں, کہ ایک نبی جو میرے بعد آیا اللہ نے اس کی امت کو میری امت سے تعداد میں بڑا رکھا. بہرحال ٹھیک, اور آپ نے کہا بھی نا میں فخر کروں گا روز قیامت اپنی تعداد پر. تو موسیٰ علیہ السلام نیکسٹ ہوں گے اللہ کے رسول کے بعد سیکنڈ, ٹھیک ہے. بہرحال تو آپ رونے لگے. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلے, ساتویں آسمان میں پہنچے, وہی مرحلہ ہوا دستک کا, بات چیت ہوئی, دروازے کھولے گئے, وہاں آپ گئے. آپ کہتے ہیں وہاں میں نے ایک بزرگوار شخصیت کو دیکھا, میں نے پوچھا جبرائیل یہ کون ہے, یہ تو کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ آپ کے جد اعلیٰ, آپ کے والد جو ہے ابراہیم علیہ السلام ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ملاقات کی ابراہیم علیہ السلام سے, بات چیت ہوئی, سلام ہوا. آپ نے کہا اے پیارے بیٹے, اے نبی اللہ کے, آؤ, آپ کا خوش آمدید, ویلکم. اور ابراہیم علیہ السلام نے آپ کو ویلکم کیا, آپ کا استقبال کیا. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام وہاں جب آپ سے ملے وہ بیٹھے ہوئے تھے, اور جس جگہ ابراہیم علیہ السلام ساتویں آسمان پر رہتے ہیں وہاں ایک بیت المامور, ایک گھر بھی اللہ کا, یاد رکھیے. جس طرح سے کعبہ دنیا میں گھر ہے, تو ویسے ہی ساتویں آسمان پہ اسی کعبے کی سیدھ میں ایک اور گھر ہے آسمان پہ, اس کو بیت المامور کہتے ہیں. تفصیلات آگے آئیں گی بیت المامور کی. تو آپ فرماتے ہیں میں نے ابراہیم علیہ السلام کو وہاں پایا, اور وہاں ایک گھر تھا جیسا کعبہ ہے دنیا میں, اور فرشتے اس کا طواف کرتے تھے, طواف کرتے تھے جیسا ہم طواف کرتے ہیں. اور ایک وقت میں 70,000 فرشتے اس کا طواف کرتے تھے, اور اس کے بعد جب نکل جاتے تھے تو قیامت تک ان کی دوسری باری نہیں آنے والی ہے. مطلب فرشتوں کی تعداد کتنی ہے, کتنی ہے, کتنی ہے, کہ ایک فرشتہ جب ایک بار بیت المامور کا طواف کر لیتا ہے تو قیامت تک اس کو نیکسٹ چانس نہیں ملنے والا ہے. کوانٹیٹی دیکھیے, اور 70,000 ایک وقت میں طواف کر رہے ہیں, ون ٹائم, سات بار کرتے ہوں جیسے ہم بھی سات بار کرتے ہیں. 70,000 کے طواف کرنے کے نکلنے کے بعد چانس نہیں ہے نیکسٹ ٹائم آنے کا, قیامت تک کے لیے چانس نہیں. مطلب اتنے فرشتے اللہ کی, لیکن اس کے باوجود بھی دیکھیے اللہ رب العزت نے انسان اور جنوں کو پیدا کیا. حالانکہ اس کی عبادت, حمد و ثنا, بڑائی کے لیے اتنی مخلوق تھی جو تعداد میں اتنی کہ 70,000 بھی ہر وقت کرنے کے بعد بھی وہ نیکسٹ ٹائم ان کا چانس نہیں آنے والا ہے. اس کے بعد آپ نے فرماتے ہیں وہ بیت المامور ایسا تھا کہ اس کے بیچ میں سے ایک دروازہ تھا, اور ادھر سے کھلتا اور ادھر سے نکلتا تھا. تو فرشتے طواف کے ساتھ ساتھ اس کے اندر سے بھی جاتے تھے,
آپ نے کہا کاش ایک روایت نے فرما کاش اے عائشہ تیری قوم کا نیا ایمان لانے کا مجھے ڈرنا ہوتا تو میں بھی کعبے کو ویسے ہی کر دیا جیسا بیت المامور تھا کہ لوگ طواف کرتے اور دروازے کو نیچے بنا لیتا. ابھی دروازہ اوپر ہے نا, آپ دیکھیں 7-8 فٹ پہ دروازہ, ابھی جو کعبے کا دروازہ ہے. تو مشرکین نے اوپر کر دیا تھا. کیوں اوپر کیا تھا معلوم؟ وہ کہتے تھے کہ صرف ہم جیسے بڑے لوگ جائیں گے, عام لوگ نہیں گھسنا اس, تو انہوں نے اوپر کر دیے تھے. آپ نے فرمایا لیکن اگر تیری ایمان نہیں ایمان لانے والی نہ ہوتی عائشہ تیری قوم مطلب قریش, تو میں کیا کرتا کعبے کو بیت المامور کے جیسا اس کے دونوں دروازوں کو نیچے لاتا اور ایک طرف سے لوگ گھستے اور دوسری طرف سے باہر نکلتے, مطلب طواف کے علاوہ اس میں جانے کی بھی اجازت ہوتی. بہرحال خیر وہ نہیں کرے آپ نے, اس لیے کہ ڈر تھا کہ قوم میں اشتعال نہ ہو جائے, کچھ تماشا نہ ہو جائے, لوگ خاموخا ایک مسئلہ نہ ہو جائے. بہرحال تو بیت المامور کا وہ طواف کرتے اور نکلتے اور جاتے, وہاں ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. ابراہیم علیہ السلام نے کچھ نصیحتیں بہرحال امت مسلمہ کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کی مختلف, چونکہ یہ اسراء اور معراج کی روایتیں اتنی زیادہ ہیں اور کوئی بھی ایک روایت مکمل نہیں ملتی ہے, کہ تو ہر راوی نے کسی مطلب کے تحت اور کسی مقصد کو بیان کرنے روایت کا ایک حصہ بیان کیا, تو پوروں کو جوڑنا ممکن ہی نہیں ہے ہمارا. بہرحال اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے آگے بڑھے اور ایک مقام تک گئے جس مقام کا نام آتا ہے سدرۃ المنتہا. وہاں جبرائیل علیہ السلام گئے اور کہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ لاسٹ ڈیڈ لائن ہے میرے لیے, اس کے آگے میں نہیں بڑھ سکتا, یہ میری یہاں لمٹ ختم ہو گئی, یہی حد تھی جس حد تک میں, آپ فرشتوں کے سردار ہیں جبرائیل علیہ السلام, میں یہاں تک آ سکتا, اس کے آگے میری حد نہیں ہے, اب یہاں سے آپ آگے آ جا سکتے ہیں, یہاں سے آپ کو بلایا گیا, لہٰذا سفر آپ کا آگے اکیلے ہے. اور وہاں سے سدرۃ المنتہا کے آگے جو آخری حد تھی, آپ سے حدیث میں فرماتے ہیں کہ سدرۃ المنتہا ایک درخت ایک جھاڑ تھا, وہاں سدر کہتے ہیں جھاڑ کو, ٹھیک, وہ ایک جھاڑ تھا سدر, اور سدر کہتے ہیں عام طور سے بیری کی جھاڑ کو عربی زبان میں. اس کے پتے ایسے تھے اس جھاڑ کے جیسے ہاتھیوں کے کان ہیں, بہت بڑے بڑے پتے تھے اور بہت وسیع, اتنا بڑا جھاڑ کہ جس کی کوئی انتہا نہیں. کچھ روایتوں میں آتا ہے اس کا ایک پتا اتنا بڑا کہ 500-700 سال تک گھوڑا تیز رفتار بھاگتا رہے تو اس کو پورا نہ کر سکے, ایک ایک پتا, اور جھاڑ میں ایسے کروڑوں لاکھوں پتے ہوتے ہیں. بہرحال پھر میں وہاں سدرۃ المنتہا سے جو ہے بیت المامور سدرۃ المنتہا وہاں سے جبرائیل چھوڑ دی مجھے اور میں وہاں سے آگے گیا اور پھر اپنے رب سے میں نے بات چیت کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کو یاد رکھی وہاں نہیں دیکھا. ماں عائشہ رضی اللہ عنہ کی واضح حدیث ہے, آپ نے فرمایا جس نے یہ کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا اس نے جھوٹ کہا, اس لیے کہ اگر وہ دیکھتے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کو تو یقیناً اپنے بیوی کو تو ضرور بتاتے آ کر کہ میں نے دیکھا ہے, لیکن آپ نے کبھی بھی اللہ رب العزت کو نہیں دیکھا. اس سفر میں آپ نے جبرائیل علیہ السلام کو اپنی حقیقی شکل میں دیکھا, جو دنیا میں آتے وہ حقیقی شکل میں نہیں آتے تھے, وہاں حقیقی شکل میں دیکھا اور اللہ سے آپ جو ہے کمان یا دو کمان کی دوری پر تھے, اور یہ کمان دنیا کی کمان نہیں, یاد رکھی کمان جو ہوتی ہے یہ آخرت کا ہے. اگر جس کے جھاڑ کا ایک پتا 700 سال کی مسافت کا ہو گھوڑے کی بھاگنے کی رفتار کے, تو کمانیں کیسی ہوں گی, ہے نا, انداز لگائیں ایک جھاڑ کے ایگزیگریمیشن میں, اس کے تسلسل میں ایک کمان کو لگائیں, آپ کے گھر کا ایک جھاڑ اور دروازہ کیسا ہوتا ہے, اللہ عالم, یہ سب غائب کی باتیں ہیں. بہرحال آپ نے لیکن اللہ کو نہیں دیکھا, لیکن اللہ سے کلام کیا. پھر ایک آواز آئی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہاں دو تحفے دیے گئے, ایک نہیں تھا دو تحفے تھے. پہلا تحفہ دیا گیا وہ یہ تھا کہ آپ کو سورۃ البقرہ کی آخری دو آیتیں دی گئی, آسمان پہ دی گئی, اس میں کوئی فرشتہ نہیں آیا تھا. کون کون سی؟ سورۃ البقرہ کی آیت میں 285 اور 286 لاسٹ ٹو آیتیں, آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون سے لے کر جو ہے اس کے بعد والی آیت کے خاتمے تک, یہ دو آیتیں وہاں دی گئی. اور ان دو آیتوں کی فضیلت آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر کوئی شخص یہ دو آیتیں پڑھ لے تو اس کے لیے کافی ہو جاتی ہے, کافی, اگر مر جائے تو مطلب کافی ہے جنت جانے کے لیے. کافی ہونا مطلب یہ مومن کے لیے کافی کیا ہے, دنیا تھوڑی, اس کے لیے تو آخرت ہے اور آخرت ہی کامیابی کافی ہے. آپ فرماتے ہیں جو ان آیتوں کو پڑھ لے, مطلب ان آیتوں کو پڑھ لے, سمجھ لے, ان کے مطابق عمل ہو, تو یہ پھر اگر مر جائے تو کوئی مسئلہ نہیں, کافی ہو جائیں گی اس کے لیے, اس کے نجات کے لیے آیتیں کافی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر رات سونے سے پہلے دو آیتوں کو پڑھتے تھے, چونکہ آپ کو خاص دی گئی تھی بلا کر. تو پہلا تحفہ دو آیتوں کا دیا جانا, اس کے بعد آپ کو دوسرا تحفہ ملا اور وہ سب سے اصل تھا, یاد رکھی یہ تو قرآن کا حصہ ہی ہے قیامت تک کے لیے, یہ تحفہ بڑا اہم تھا اور وہ تحفہ تھا نماز کا تحفہ, جو آپ کو اللہ نے فرمایا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے لیے 50 وقت کی نماز فرض کی گئی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے. ایک روایت میں آتا یہاں یا اس سے پہلے کسی نے کہا کہ یہ پہلے سفر میں مسجد اقصیٰ میں یہ واقعہ ہوا, کچھ کہتے آسمان پہ ہوا کہ جبرائیل اسلام آپ کے پاس ایک تشلے ایک جو ہے ٹرے لے کر آئے ایک, اور اس کے اندر دو پیالے رکھے تھے, ایک میں شراب ایک میں دودھ, اور کہا ہے محمد صلی اللہ آپ پیجیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کا پیالہ اٹھایا تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا آپ نے فطرت کو چنا,
فطرت کو چنا، اگر آپ شراب کا پیالہ اٹھا لیتے تو آپ کی امت پوری گمراہ ہو جاتی، بگڑ جاتی۔ آپ نے فطرت کو چنا، مطلب فطری چیز تو یہ کہ مومن ہر حال میں اچھی چیز کو پسند کرے، آپ نے فطرت کو چنا۔ اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو 50 نمازیں دی گئیں، آپ وہ تحفہ لیے، خوش ہوئے اور وہاں سے واپس لوٹنے لگے۔ جب واپس آتے وقت چھٹے آسمان پہ آئے تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا نا، آتے وقت مجھے بتانا کیوں آئے ہو، باقی انبیاء نے نہیں کہا تھا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ملا، تمہیں کیوں بلایا گیا تھا؟ تو کہا اللہ نے مجھے 50 وقت کی نمازیں میری امت پر فرض کیے۔ موسیٰ علیہ السلام نے کہا، دیکھو میں بھی جو ہے نبی رہ چکا ہوں قوم کا، میں جانتا ہوں میری امت کو تو اس سے بہت کم تھا، تمہاری امت اس کو پورا نہیں کر پائیں گی، اللہ سے جا کر تخفیف کنسیشن کی گزارش کرو۔ آپ سے فرماتے کہ میں پھر لوٹا، مطلب پانچ چھٹے آسمان سے پھر ساتواں اور پھر سدرۃ المنتہا کے آگے گیا اور اللہ سے گزارش کی کہ اللہ کچھ تخفیف کی جائے۔ ایک روایت کے مطابق پانچ پانچ اور پانچ کم کیے گئے اور ایک روایت کے مطابق دس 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 کم کیے گئے۔ بہرحال دونوں باتیں درست ہو سکتی ہیں، پانچ اور پانچ کر لیے تو دس ہو گئے، راوی ہو سکتا سیدھا دس کی بات کر رہے ہوں، یا پانچ پانچ، دونوں باتیں درست ہیں، اس میں کوئی بات غلط نہیں ہے۔ تو پانچ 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 یا دس دس کر کے میری نمازیں کم کی گئی۔ جب دس ہو گئی اور میں موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا، موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ اے محمد میری امت کو اس سے بھی کم تھا، تم اور تخفیف کا کہو۔ آپ سلم تھوڑا سا ہچکچائے لیکن پھر گئے اور پھر گزارش کی اللہ سے، اس دس میں اور تخفیف کی گئی، اس کو دس سے پانچ کیا گیا۔ پھر آپ واپس آئے اور پھر موسیٰ علیہ السلام ملے، موسیٰ علیہ السلام نے کہا میری امت کو اس سے بھی کم تھا، اور جو باتیں ہم کو توریت کی روایتوں سے آج کی موجودہ ملتی ہے، موسیٰ علیہ السلام کی امت کو تین نمازیں فرض تھیں، تین نمازیں، سورج نکلنے سے پہلے، سورج بیچ میں سے گزرنے کے بعد اور سورج ڈوبنے کے بعد، ٹھیک، مطلب جیسے ہم فجر ظہر اور مغرب ہوں گی ہماری، تو تین نمازیں فرض تھیں وہ لوگوں کو۔ اور آج بھی یہودی تین نمازیں پڑھتے ہیں، ان کی جو ہیکل ہوتی ہے، مسجدیں ہوتی ہیں، مطلب ہیکل بولتے ہیں بہرحال، اس میں تین نمازیں، اور بالکل ہمارے نماز جیسی ان کی نمازیں ہوتی ہیں، ہاتھ باندھ کر کھڑے ہونا، رکوع اور سجود بھی ہوتے ہیں اس کے اندر، ٹھیک ہے۔ بہرحال تو کہا تمہاری امت جو ہے یہ نہیں کر پائیں گی، اس لیے کہ میں ایکسپیرئنس گین کر چکا ہوں، امت بہت مشکل ہے، میری امت کو اس سے بھی کم تھا، پانچ سے بھی کم تھی تو نہیں کر پائے۔ تو آپ نے فرمایا کہ اے موسیٰ، اب مجھے بہت شرم آتی ہے، میں بہت بار لوٹ چکا ہوں، کہ تو اگر وہ پانچ کی روایت کو لے تو آپ اب تک 9 بار لوٹ چکے تھے، 9 ٹائم جا کر آ چکے تھے، اور اگر 10 کی روایت کو لے تو آپ اب تک 5 بار جا کے آ چکے تھے، 10 10 10 اور پھر 5 نا، 10 اور 5، تو 5 بار جا کے آ چکے تھے۔ آپ نے کہا اب مجھے حیا آتی ہے، شرم آتی ہے کہ میرا رب مجھے کچھ دینا چاہتا ہے اور میں کم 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 کرتا جا رہا ہوں۔ اس کے بعد جب چھٹے آسمان پہ سے آپ نے طے کر لیا کہ آپ واپس نہیں جاؤں گا، تو ایک آواز ہے اور کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت کے لیے میں نے ہر عمل کو 10 گناہ بڑھا دیا ہے، لہٰذا جو تمہاری امت میں سے 5 وقت کی نماز پڑھ لیں گا ثواب پورے 50 کا پائیں گا، 10 ٹائمز بڑھا دیا گیا۔ اسی لیے آپ نے حدیث میں فرمایا جو رمضان کے روزے رکھے اور اس کے بعد شوال کے 6 روزے رکھے، چاہے ایک ساتھ رکھے یا توڑ توڑ کر رکھے، اسے سال بھر کے روزوں کا ثواب ملے گا۔ رمضان کے روزے کتنے ہوئے؟ 30، شوال کے روزے ہوئے 6، کتنے ہو گئے؟ 30 اور 6 36، 36 کو ضرب دیجئے 10 سے کتنے ہوتے ہیں؟ 360، مطلب پورے سال کے روزوں کا ثواب۔ تو 5 نمازوں کا ثواب 50 کا، 36 روزوں کا ثواب 360 کا، اور ایک سال خمری اعتبار سے، اسلامی اعتبار سے 355 دن کا ہوتا ہے، 355۔ تو گویا آپ نے سال بھر روزے رکھے، دیکھیے کیسی حکمت ہے۔ تو ہر نیکی کا ثواب 10 گناہ بڑھا دیا گیا، اور علماء لکھتے ہیں محدثین، یہ ہر کام کے لیے، ہر کام کے لیے، آپ کی نیت کے اعتبار سے ہر کام میں اللہ امت مسلمہ کو ایک نیکی کے بدلے 1 سے 10 تک ثواب دیں گا، اس کے جس کو بولیں گے نیت کے خالص ہونے کی بنیاد پر۔ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 گناہ اللہ بڑھا سکتا ہے، یہ بات یاد، کیوں تو آواز کیا آتی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کے لیے میں نے ہر نیکی کو 10 گناہ بڑھا دیا ہے، لہٰذا جو 5 وقت نماز پڑھ لے 50 کا ثواب پائیں گا۔ آپ نے حدیث فرمایا جو 30 روزہ کے بعد 6 رکھ لے 360، سال بھر کا ثواب پائیں گا۔ ہر نیکی میں ہم کو یہ شرف حاصل ہے کہ ہم 1 سے لے کر 10 تک بڑھ جاتے ہیں گناہوں میں، لیکن اللہ کا فضل بھی اس امت پہ ہے، ہمارے گناہ صرف 1 کے بدلے 1 ہی لکھے جاتے ہیں، ملٹیپائی اپلائی ہوتی ہے، گناہ نہیں ہوتے ہیں الحمد للہ، ٹھیک۔ بہرحال تو آپ نے کہا کہ اب تو شرم آتی ہے، آواز آئی کہ آپ کو وہی دیا گیا، اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلتے ہیں اور وہاں سے آپ واپس آتے ہیں۔ اس دوران اور کچھ جو واقعات جو دیگر روایت میں ملتے ہیں اس واقعے کے علاوہ وہ بھی رکھتا چلتا ہوں۔ اس دوران ایک واقعہ آپ سے فرماتے ہیں کہ میں ایک جگہ سے گزرا اور جنت کی یہ آسمانوں کی سیر کرانے کے بعد مجھے جنت اور جہنم کی بھی سیر کرائی گئی، اسی رات جنت اور جہنم کی بھی سیر کرائی گئی۔ جیسا میں ایک جنت کے پاس سے گزرا، اور جب اس جنت کے پاس سے گزرا تو اس جنت کے باہر ایک جھیل تھی، اس جھیل کے اندر ایک حور بیٹھی تھی، اور اس حور پر جب میں نے نظر ڈالی تو اس کی پنڈلی، جو نچلا حصہ ہوتا ہے پیر کا، اس کی پنڈلی کے اندر ہڈی
اور ہڈی کے اندر غدہ اور غدے کے اندر جو نسیں ہوتی ہیں وہ تک دکھ رہی تھی، اتنی خوبصورت تھی کہ جیسے ٹرانسپیرنٹ، اتنی خوبصورت کہ اس کے ہڈی کے اندر کا غدہ بھی میں دیکھ سکتا تھا، اتنی خوبصورت. اور میں نے کہا ہے جبرائیل یہ کون ہے؟ تو کہا اللہ کے رسول یہ حور ہے. میں نے کہا یہ جنت کس کی ہے جس کے باہر یہ حور بیٹھی ہے؟ تو کہا یہ عمر ابن خطاب کی جنت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فوراً اس حور سے چہرہ پھیر لیا، کہا یہ تو عمر ابن خطاب کی ہے، پھر میں تھوڑی دیکھ سکتا ہوں اس کو. آپ نے چہرہ پھیر لیا اور آگے چلے گا. تو یہ واقعات ملتا، آپ کو جنت بھی دکھائی گئی، اسی اس میں آپ کو جہنم بھی دکھائی گئی. آپ ایک جگہ اگر آپ فرماتے ہیں مجھے جہنم دکھائی گئی اور ایک شخص تھا جو زیادہ ہنستا نہ تھا، اور جہنم نیچے ہے گڑھے کے اندر، یاد رکھی جہنم نیچے جنت اونچی ہے، تو وہ اندر جو ہے ایندھن ڈال رہا تھا جس سے وہ جہنم اور بھڑک رہی تھی، وہ اور ڈالتا اور بھڑکتی. میں نے پوچھا اے جبریل یہ کون ہے؟ یہ شخص تو زیادہ ہنستا بھی نہیں ہے. تو کہا یہ مالک ہے، یہ جہنم کا داروغہ ہے. جہنم کو دہکانا، سلگانا، لوگوں کو ڈالنا اس کی ذمہ داری، یہ پورا مینٹیننس، مطلب پوری جہنم کو یہی دیکھ بھال کرتا ہے. داروغہ مطلب ہیڈ ہے اس کا. اس سفر معراج میں ہی عذابات آپ نے دیکھے، کیوں تو جہنم میں سب سے پہلے آنکھ کے عذاب کے ساتھ تمام عذاب لگے ہوئے، آنکھ کے ساتھ وہ آنکھ کے گولے کھانا، آنکھ کے ساتھ وہ خون اور پی پینا، آنکھ کے ساتھ وہ روندے جانا، آنکھ کے ساتھ سب ہے معلوم، آنکھ کے ساتھ وہ توک ڈالا جائے گا گلے میں جو زمین پہ گرے گا، جو دوسروں کی زمین لوٹ لیں گا، آنکھ کے اندر ہے سبھی. اور وہاں کی آنکھ دنیا کی آنکھ سے 70 گنا زیادہ ہے، 70 times. آپ نے فرمایا کہ دنیا کی آنکھ کے مقابلے میں جہنم کی آنکھ ان 70 درجے، اگر ٹوٹل ملا لیا تو 70 درجے زیادہ ہے. اور دنیا کی آنکھ سے مراد کیا معلوم آپ کو؟ دنیا میں کتنی آنکھ ہم پیدا کر سکتے ہیں اس کے مقابلے میں. آج ہم جانتے ہیں انسان لاکھوں ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے. جو نیوکلیئر فیشن ہوتا ہے نا، جو کسی مادے کے خلا جو ہوتا ہے، نیوکلیئر جس کو بولتے ہیں، اس کو جو توڑا جاتا ہے مختلف ذریعے، جس سے اتنی انرجی نکلتی ہے، جس سے آج کل بہت سے ریئیکٹرز وہ چلتے ہیں، اس کو توڑنے کے لیے لاکھوں ڈگری لگتا ہے. تو لاکھوں ڈگری تک تو ہم جا سکتے ہیں، لاکھوں ڈگری تک اگر ہم دنیا میں جا سک رہے ہیں، 1 لاکھ لے لیجیے موٹا موٹا حساب، تو 1 لاکھ کو ضرب دے دیجیے آپ 70 لاکھ ڈگری ٹیمپریچر جہنم کی آگ ہوگی. اور قیامت تک انسان کتنی آگ پیدا کر پائیں گا پتہ نہیں، کتنے کروڑ ڈگری اس کے مقابلے میں، چونکہ دنیا کی آگ کے مقابلے میں 69 times زیادہ ہے. اور وہ آگ اتنی زیادہ ہے اور اتنی سخت ہے کہ اس کا رنگ کالا ہے. آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، آنکھ کے فیزز ہوتے ہیں اور ہر فیز میں آنکھ کی انٹینسٹی سے اس کا رنگ چینج ہوتا ہے. ہماری گھر کی گیس کو آپ دیکھیے، اودھی ہوتی ہے، اودھی کے بعد لال ہوتی ہے، اور سب سے اوپر والی لو اگر بڑی تو وہ اورنج رنگ کی ہوتی ہے نا، تو وہ اورنج کا ٹیمپریچر زیادہ ہوں گا. جو اودھی ہوتی ہے وہ اتنے کم ٹیمپریچر کی ہوتی ہے کہ اس پہ آپ کا ہاتھ تو دور، آپ کا کپڑا بھی نہیں جلتا معلوم. آپ کسی کو اگر آزمانا تو ایک لائٹر لے، لائٹر پہ دستی باندھ دے اور لائٹر چالو کر دے، لائٹر چالو ہوں گا دستی نہیں جلیں گی، لیکن آپ کی چونکہ نچلے والا آنکھ کا حصہ بلو ہوتا ہے جو ٹھنڈا ہوتا ہے، اس کے بعد ریڈ اور اس کے بعد اورنج ہوتا ہے. تو آنکھ اپنے الگ الگ ٹیمپریچر کے حساب سے رنگ بدلتی ہے. جہنم کی آنکھ 70 درجے اتنی زیادہ ہے کہ اپنا رنگ کھو چکی ہے، کالی ہو چکی ہے. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ میں جہنم کے داروغہ مالک سے ملاقات کی. ایک روایت میں آپ نے فرمایا میں نے کچھ لوگوں کو دیکھا، ان کے ناخن جو ہے پیتل کے تھے یا تانبے کے تھے، اور وہ اپنے چہروں کو نوچتے اور پورے جسم کو نوچتے. میں نے کہا جبریل یہ کون لوگ ہیں، کیا کرتے، یہ کیا نوچ رہے؟ تو کہا محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کی قوم کے وہ لوگ ہیں جو غیبتیں کیا کرتے تھے لوگوں کی، تو غیبت میں لوگوں کی عزت اچھلتی ہے نا، یہ لوگوں کی عزتیں اچھالا کرتے تھے، اب آخرت میں یہ اپنی عزت اچھال رہے ہیں، منہ پہ وہ کرنا اور سینوں کو سب پھاڑیں گے ناخنوں سے، ٹھیک. اور بہرحال بہت ساری روایتیں جس میں معراج میں آپ نے جنت اور جہنم کے کچھ سین دیکھے، تمام کو لینا بہرحال ممکن بھی نہیں اتنے کم وقت میں، تو کچھ باتیں بہرحال میں نے یہاں بہرحال رکھنے کی بہرحال کوشش کی. اسی طرح جو ہے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے واپس نکلے، مکمل پورے سفر کر کے نیچے اترے. اس کے بعد آپ فرماتے ہیں کہ جب میں واپس آنے لگا تو ایک قافلہ میں نے دیکھا، جو قافلہ مکہ کی طرف آ رہا تھا، اس قافلے کا ایک اونٹ بچھڑ گیا تھا، اس اونٹ کو میں نے دیکھا کون سا تھا، لوگ اس کو ڈھونڈ رہے تھے. اس کے بعد میں مکہ واپس پہنچا دیا گیا. جب صبح ہوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ سے کہا کہ کل رات میں بیت المقدس اور بیت المقدس سے آسمانی سفر کر کے آؤں. مشرکین نے ہنسا اور ہنستے ہنستے ایک مشرک بھاگا دوڑتے ہوئے اور جا کر ابوبکر صدیق، یہ یاد رکھی بہت کروشل جس کو بولیں گے، بہت نازک زندگی کے مرحلے سے آپ سب گزر رہے تھے، اس لیے کہ آپ کی بیوی اور آپ کے چچا دونوں انتقال کر چکے تھے، اب کوئی سپورٹر نہیں تھا آپ کو، مشرک بالکل فل فلیش آپ کے خلاف اترے ہوئے تھے، بہت تکلیفیں دے رہے تھے مکمل طور سے. آپ نے جب یہ کہا تو مشرک ہنسے اور ایک نے کہا کہ ابوبکر تیرا ساتھی کیا کہہ رہا، دیکھ تمہارا دوست کیا کہہ رہا ہے، یہ کہتا ہے کہ راتوں رات ہی یہاں سے نکلا، مسجد اقصیٰ گیا جو کہ 30 دن کا سفر ہے، اور وہاں سے نکل کے آسمانی کر کے آیا. ابوبکر صدیق نے کہا کیا واقعی میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے ہیں؟
تو کہا ہاں, تو کہا اگر وہ کہتے ہیں تو وہ سچ کہتے ہیں. پھر اور اسی وقت اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لقب دیا صدیق, تصدیق کرنے والا سچ کی, ہے نا. ایسے ہی ایمان ہونا چاہیے ہمارے رسول اللہ علیہ وسلم کی ہر زندگی کے معاملے میں, کہ تصدیق کر لے کہ رسول نے کیا تو بس ہم کو یہ کرنا, اور ایسے ہی ہے وہ, سمجھ رہے آپ. اسی وقت آپ نے آپ کو اس لقب دیا اور کہا صدیق ابوبکر وہ, اور اس بات کو رسول اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں دہراتے بھی رہے. جب مدنی زندگی میں ایک بار عمر ابن خطاب نے ابوبکر کو تھوڑا کچھ غیر غلط کہہ دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے اور کہا کہ تم کیوں ابوبکر کو غلط کہتے ہو؟ اس لیے کہ یہ وہ تھا جب پوری دنیا میرا انکار کر رہی تھی, یہ میرا اقرار کر رہا تھا, جب پوری دنیا میرے خلاف تھی ابوبکر میرے ساتھ کھڑا تھا, تو اس کو کیوں برا بولتے ہو؟ اگر ابوبکر سے کوئی غلطی بھی ہو تو اس کو برداشت کر لیا کرو, چونکہ اس کے احسانات بہت زیادہ ہیں مسلمانوں کے اوپر. تو صدیق کا لقب آپ کو دیا گیا تب اس واقعے کے بعد, اور ہمارا ایمان بھی ایسی ہونا چاہیے. اس لیے میں نے کہا نا, اس واقعے پہ ہمارا ایمان کیسا ہو, صدیق اکبر کے جیسا ایمان ہو. بس ایسا ہوا تو ہوا, بس ختم. عقل میں آؤ مت آؤ, سمجھ میں آؤ مت آؤ, لیکن اگر بات ثابت ہے تو ہم ایمان لاتے ہیں اس پر, ٹھیک ہے. یہ بات ان لوگوں کے لیے جو عقلوں سے لڑاتے ہیں قرآن حدیث کو, نہیں عقل میں تو نہیں آتا ہے. تمہاری عقل کہاں اتنی بڑی ہے بھائی, جاؤ عقل کو سدھار کے آؤ. کتاب و سنت بہت اونچی چیز ہے, یاد رکھیے. بہرحال اب اس کے بعد وہ آپ سلم جب یہ کہا تو مشرک جمع ہو گئے اور کہا چلو اب یہ بتاؤ وہ بتاؤ وہ بتاؤ, کہ تو ظاہر سے آپ سلم کبھی وہاں سفر پہ نہیں گئے تھے. پوچھا گیا یہ بتاؤ, آپ شام سفر کے لیے گئے تھے لیکن بیت المقدس کبھی سفر نہیں کیا تھا. آپ نے پہلے اپنے چچا کے تجارتی قافلے لے گئے تھے شام کو آپ, اور اس کے بعد اپنے بیوی خدیجہ رضی اللہ عنہ کے قافلے لے گئے تھے, لیکن کبھی بھی آپ نے بیت المقدس کا سفر نہیں کیا تھا. تو پوچھا بتاؤ, تو پھر جبریل علیہ السلام آئے اور بیت المقدس کو ہاتھ میں لے کر آئے اور آپ کو بتاتے جاتے, جیسے جیسے لوگ پوچھتے ہاں چلو یہ بتاؤ والا کہاں ہے, جبریل علیہ السلام بتاتے. جو آپ نے رات میں دیکھا تھا نا اور مکمل نہیں دیکھا, تو آپ نے کہتے ہیں یہ ایسا تھا ویسا تھا, آپ نے پورا بتایا. اس کے بعد آپ نے کہا ایک قافلہ آ رہا ہے جو اتنی دیر میں یہاں پہنچے گا, اور اس کا ایک اونٹ گم گیا تھا اور یہ اونٹ اس کا سب سے آگے چل رہا ہے, جو کہ آپ نے اوپر سے دیکھا تھا نا آسمان جب اتر رہے تھے. اس کے بعد جب وہ قافلہ آیا تو مشرکین نے دیکھا واقعی میں واقعی تو ایسی, وہ جو اونٹ آپ نے پہلا بولا تھا وہی پہلے اندر آیا. اور جب پوچھا کیا تمہارا کوئی اونٹ گما تھا, تو کہاں رات میں ایک اونٹ گم گیا تھا ہمارا, بڑی مشکل سے ملا. خیر بہرحال اس کے بعد مشرک ایمان نہیں لائے اس کے بعد. اب اس واقعے سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے؟ سب سے پہلی چیز تو یہ ملتی ہے کہ اس واقعے میں جو بتایا گیا وہ یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو غائب کی کچھ باتیں بتائی گئی تاکہ وہ باتیں امت تک پہنچا دی جائے, تاکہ ہم جنت کے حریص و طلبگار بنیں اور جہنم سے بچنے کی ہمیشہ کوشش کریں. دوسرا, اس رات ایک عظیم تحفہ دیا گیا اور وہ تحفہ نماز کا تھا. صحابہ نے تحفے کو یاد رکھا, وہ دن تاریخ اور مہینہ بھول گئے. ہم نے جو ہے صرف مہینہ دن اور تاریخ یاد رکھ لی, ہم تحفہ مکمل بھول گئے ہیں. یاد رکھیے, اس رات کی تاریخ کوئی اہمیت نہیں رکھتی, معلوم آپ کو, کوئی اہمیت نہیں رکھتی, ذرہ برابر بھی نہیں رکھتی. اگر رکھتی تو صحابہ ضرور نوٹ کرتے اس تاریخ کو. یہ بکثرت اختلاف جو میں نے آپ کے سامنے صرف 6 خول رکھے, اگر آپ بولے تو میں آپ کے سامنے 50 خول رکھ سکتا ہوں اس تاریخ اور اس کے مہینے کے بارے میں, اتنے اقوال ہیں. مطلب اس میں اختلاف ہے. عید میں کسی کو اختلاف ہے عید کی تاریخ کب ہوتی ہے؟ جب 29 سے 30 روزے گزر جا رمضان کی, تو اس کے بعد جو پہلی تاریخ آتی ہے نا شوال کی, تو وہ روزہ ہماری عید ہوتی ہے. اسی طرح ذیلحجہ کی جب 10 تاریخ آتی ہے تو اس دن ہماری عید ہوتی ہے. کوئی اختلاف ہے نہیں. رسول اللہ نے 10 ذیلحجہ کو منایا, 12 ذیلحجہ کو عید منائی, 13 ذیلحجہ کو عید منائی, رمضان کی عید جو ہے شوال کی 15 تاریخ کو منائی, فلاں ہے. ایسا اختلاف نہیں نا. تو اختلاف کیوں ہے؟ اس لیے کہ یہ اہم نہیں تھی اس کی تاریخ, جو اہم تھی وہ تحفہ تھا. اور صحابہ کو جب نماز ملی تو جھوم اٹھ گئے تھے, خوش ہو گئے تھے کہ اللہ نے ہم پہ کچھ فرض کیا. جس اللہ نے اتنی نعمتیں ہم کو دے رکھی ہے, کچھ تو ہم پر فرض کرتا ہو, اور پہلی بار نماز فرض. اس سے پہلے صحابہ 2 وقت کی نماز پڑھتے, 2 رکعت ہوتی, لیکن وہ نفل تھی, فرض نہیں ہوئی تھی ابھی. خوش ہو گئے صحابہ کہ اللہ نے کچھ دے دیا تاکہ اس کے شکرانے نعمت میں ہم کچھ تو فرض ادا کرے. ہمارا معاملہ یہ کہ یار یہ نماز کا ایک ہے کہ ہم 5 ٹائم کی نہیں رہتی تو کتنا اچھا ہوتا تھا نا, کہ تو ہم نے اللہ کے احسانات نہیں سمجھے نا, اس وجہ سے ہم ایسا کر رہے ہیں. جب انسان کسی کے احسانات سمجھتا ہے نا, تو اس کے لیے کچھ بھی کرنا اس کے لیے آسان. جب احسان ہی نہیں, اللہ نے کیا دے رکھا ہم کو, میں جو حال میں پریشان ہوں, میرے کو اللہ نے اتنا دینے کے بعد نہیں پریشان ہوں, میری نظر اس سے بڑے والے کی طرف ہے. یار کیا میرے کو کچھ بھی نہیں ملا, میرے سے چھوٹے والا میرے کو دیکھ کے بول رہا ہے یار اپنے کچھ, اس سے چھوٹا اس کو دیکھ کے بول رہا ہے کچھ بھی نہیں. ہم کہاں شکر. صحابہ تو شکر گزار تھے اپنے رب کے, تو چاہ رہے تھے کوئی چیز فرض ہو جائے ہم پر جلد سے جلد. وہ جھوم اٹھے اور نماز کو ایسا تھام لیا کہ یہاں سولی پر کسی کو چڑھا جا رہا ہے تو بھی وہ کہہ رہا نماز پڑھ لیتا ہوں. ہے نا واقعات موجود, صحابہ کو سولیاں دی جا رہی ہے, وہ کہہ رہے بس نماز پڑھ لیتا ہوں, اور جلدی نماز پڑھ رہے ہیں. اور دشمن سے کہہ رہے ہیں میں جلدی اس لیے نماز پڑھ کر آ رہا ہوں کہ تم یہ نہ سمجھو کہ موت کے ڈر سے میں لمبی نماز کر رہا ہوں, شارٹ نماز, لیکن نماز نہیں چھوڑ رہے. نماز کے لیے نہ ان کے لیے کوئی موسم ہے, نہ کوئی ان کی بیماریاں ان کو نماز سے روکتی ہے, کہ تو وہ تحفہ تھا ان کے رب کی طرف سے. اور آج ہماری نمازیں چھوڑنے کا کیا حال ہے مجھے بولنے کی ضرورت نہیں. صرف اتنا بتا دوں کہ اس زمانے کے منافق بھی نماز نہیں چھوڑ سکتے تھے 5 وقتہ, ان کو بھی مجبوری میں صفوں میں آ کے کھڑے ہونا پڑتا تھا. آج ہم اپنے آپ کو مسلمان بول کر صفوں سے غائب ہیں.
اس دور کا منافق بھی منافق نہیں ہو سکتا تھا اگر نماز نہ پڑھے تو، مطلب منافق تو تھا لیکن نماز تو پڑھنا پڑتی تھی اس کو، کہ تو اس کو مان نماز نہیں پڑھوں گا تو کھل کر سامنے آ جاؤں گا منافق ہے، آج ہم کھل کر کہہ رہے ہیں میں ایمان والا ہوں اور نمازوں سے کیا غفلت ہے، بہرحال مجھے بولنے کی بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ جمعے کی نماز دیکھ لیں نا تو جمعے کی نماز کم و بیش 30-40% مسلمان پڑھتے ہیں، تو مسجدیں پڑتی نہیں ہم کو، سڑکیں پڑتی نہیں۔ رمضان کے پہلے ابتدائی 2-4 دن جو ہوتا ہے نا تقریباً 50% مسلمان نماز پڑھتے ہیں، پورے نہیں پڑھتے تب بھی، تو مسجدیں پڑتی ہے کہ ہم کو سڑکوں پہ آ جانا پڑتا ہے ہم کو، 5-6 دن کے بعد پڑھنا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ پھر لوگوں کا جوش کم، پھر 27 کو یاد آتا ہوں ان کو ہے نا کہ ارے اب مسلمان ہے رمضان چل رہا ہے ابھی باقی رمضان، پھر 27 کے دن ملیں گے آپ کو 2-4 دن کے بعد رمضان کے 27 کو ہے نا، مسجدیں پڑتی نہیں ہیں۔ تو کتنے لوگ نماز چھوڑ رہے ہیں نا، کتنا بڑا سنگین جرم ہے نماز، ایک فریضہ چھوڑنا۔ اب آئیے اس واقعے سے جو چیزیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں وہ بھی اسی کی بات ختم کرتا ہوں۔ پہلی چیز، اس رات کا واقعہ ہوا، معراج ہوئی، اسرا ہوا، لیکن اس کا ہونا اس کے منانے کی دلیل نہیں ہے، یاد رکھی۔ یہ بات تھوڑی سی اٹپٹی لگے لوگوں کو لیکن سمجھنا ضروری ہے۔ فتح مکہ ہوا لیکن فتح مکہ کا دن منانا نہیں ہے۔ صلح حدیبیہ ہوئی اور صلح حدیبیہ کو قرآن میں اللہ نے کہا ان فتحنا لک فتح مبینہ، اے نبی ہم نے آپ کو کھلی کامیابی دی ہے صلح حدیبیہ، لیکن صلح حدیبیہ ہوئی لیکن اس کو منانا نہیں ہے کہ آج صلح حدیبیہ کا دن ہے مناؤ۔ فتح مکہ ہوا لیکن فتح مکہ منانا نہیں ہے کہ فتح مکہ ہوا، جنگ بدر مسلمان جیتے جس کو یوم الفرقان کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، بلکہ قرآن نے کہا یوم الفرقان، اس دن فرق ہو گیا ایمان اور کفر کے اندر، یوم الفرقان ہوا، فتح مکہ رمضان میں ہوئی لیکن فتح مکہ منانا نہیں ہے ہم کو۔ ہوا تو معراج ہوئی، اسراء کا سفر ہوا لیکن اس کو منانا نہیں میرے بھائی، یہ سمجھنا ضروری ہے ہندوستان کے ہمارے ماحول میں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ 12 سال حیات رہے یا 13 سال حیات رہے، اگر 10 کو لے لے تو 13 سال، 11 کو لے تو 12 سال، جو بھی ہوا ہوں گا آپ کم و بیش 10-13 سال حیات رہے اس واقعے کے بعد، آپ نے کبھی زندگی میں معراج کی رات نہیں منائی۔ صحابہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وفات کے بعد 11 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی اور آخری صحابی کا انتقال 110 ہجری میں ہوا، صحابہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد 100 سال زندہ رہے، 100 سال میں 2 سال ابوبکر صدیق نے حکومت کی اور اس کے بعد 3 خلفاء راشدین، مطلب 4 ملا کر کل تقریباً 30 سال تک رسول اللہ علیہ وسلم کے بعد خلفاء راشدین کا دور رہا، انہوں میں سے کسی نے بھی کبھی معراج نہیں منائی، اور 27 رجب کو تو یہ ثابت ہی نہیں ہے۔ کتنے اقوال میں نے آپ کے سامنے رکھے، ابھی دیکھیے آپ، واقعہ ہوا، اس کی عظمت ہے، اس میں تحفہ ملا لیکن منانا نہیں ہے بھائی میرے۔ فتح مکہ ہوئی، اس میں اللہ نے کامیابی دی مسلمانوں کو، اسلام کا غلبہ ہو گیا دنیا میں لیکن منانا نہیں میرے بھائیوں۔ صلح حدیبیہ ہوئی جس سے مسلمانوں کو امن ملا، ان کا ایک دبدبہ قائم ہوا اور دنیا میں دعوت اسلام پہنچی لیکن منانا نہیں میرے بھائی۔ جو یوم الفرقان جس کو ہم کہیں گے جنگ بدر ہوئی، اس میں اللہ نے کامیابی دی لیکن اس کو منانا نہیں میرے بھائی۔ تو معراج بھی حقیقی واقعہ ہے لیکن اس کو منانا نہیں میرے بھائی، یہ ثابت نہیں۔ اگر معراج کو منانا ہے تو ویسی منائیے معراج جو صحابہ نے منائی، اور وہ معراج یہ تھی جو آپ نے کہا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز دین کی معراج ہے، وہ معراج منائی کہ پوری زندگی نماز پڑھتے رہے۔ اور ہماری معراج کیا رہتی منانا، اب 27 رجب آ رہی، پہلے تو یہ فکس نہیں 27 رجب، ہم نے بنا لی دل سے، اور بس اس دن پھر خوب جاگ لیں گے، نہا لیں گے اور نمازیں پڑھ لیں گے، اور احسان کر دیا اللہ پر نماز پڑھ کے، آپ نے بہت ہو گیا بھائی، احسان کر دیا آپ نے، ایک دن پڑھ لی نا، جس دن ملا اس دن پڑھ لیا، کافی ہے، جو آپ سال بھر کو ضرورت نہیں ہے، اب تم کو منانا نہیں ہوا یہ واقعہ۔ دوسرا، قرآن میں معراج کا کہیں ذکر نہیں، یاد رکھیے۔ لوگ بولتے ہیں معراج قرآن سے ثابت ہے، قرآن میں اسراء کا ذکر ہے، معراج کا نہیں۔ دیکھیے میں نے شروع میں کہہ دیا تھا نا، سفر کے 2 حصے ہیں، پہلا حصہ اسراء ہے، مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصیٰ، ٹھیک ہے، تو یہ اسراء ہے۔ تو قرآن میں تذکرہ اسراء کا ہے، معراج کا ذکر قرآن میں نہیں ہے، معراج کا ذکر احادیث میں ہے۔ تو لوگ بولتے ہیں قرآن میں معراج ہے اس لیے منائیں گے، قرآن میں کہیں معراج نہیں میرے بھائی، حدیث میں معراج ہے، تو منانا ثابت نہیں۔ اگر ثابت ہوتا تو سب سے پہلے رسول اللہ منا کے امت کو بتا دیتے کہ دیکھو یہ رات منایا کرو، اور صحابہ کسی نیکی کو چھوڑنے والے لوگ نہیں تھے، وہ ہر نیکی کر گزرتے تھے، وہ ہم کو کیا نہیں بتاتے، 110 ہجری تک آخری صحابی زندہ رہے، نہیں بتاتے ہم وہ کر کے کہ رسول اللہ کو ہم نے دیکھا یہ رات مناتے ہوئے، یہ رات ہوئی، صحابہ اس پر ایمان لاتے تھے، ہم بھی لاتے ہیں، لیکن منانا ثابت نہیں ہے، ٹھیک۔ تیسری چیز، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ نے کبھی نہیں منائی اس رات کو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح بہت سے لوگ اس رات میں مختلف منانے کے علاوہ عبادتیں کرتے ہیں، بالخصوص ایک نماز پڑھتے ہیں، خزائے عمری بولتے ہیں اس کو،
خزائے عمری، مطلب وہ پوری عمر بھر کی نماز کی خزا، مطلب آخری دن وہ ہوتا نا کمپلیشن سرٹیفکیٹ دے رہے کارپوریشن کو، تو کچھ تو بھی اکاؤنٹ اکاؤنٹ کچھ بھی کر لو، ایک ٹھپا مار دو اور پیش کر دو، بس اللہ کو ایسے سمجھتے ہیں کہ بس اس دن نماز ملی تھی، اس دن آج پوری سال کی خزا، خزائے عمری پتہ نہیں، نماز سنت سے ثابت ہی نہیں خزائے عمری، فجر کی خزا پوری، ظہر کی خزا پوری، اگر اتنا آسان ہوتا تو رسول اللہ کیوں صحابہ کو خامخواہ نماز پڑھنے حکم دیتے، جو کہ نماز کے فرض ہونے سے پہلے بھی کچھ صحابہ نماز پڑھتے ہوئے پکڑے گئے تھے اس لیے مار کھاتے تھے، بلال نماز پڑھتے ہوئے پکڑے گئے تھے اس لیے مار کھاتے تھے، ابی ذر غفاری رضی اللہ عنہ نماز پڑھتے ہوئے پکڑے گئے تھے، اپنی قوم نے ان کو سزا دی، کیوں پڑھتے تھے؟ بھائی سال آئیں گا خزائے عمری پڑھ لینا پھر تم، وہاں تو ضرورت ہی سہولت کی، وہ اتنی تکلیف اور اذیتیں دی جا رہی، خزائے عمری پڑھتے ہی بہرحال ثابت کہیں سے بھی نہیں۔ اس لیے ایک اور چیز جو ہوتی ہے لوگوں میں وہ یہ ہے، لوگ پوچھتے ہیں ٹھیک ہے اللہ کے رسول نے نہیں منائی، ٹھیک ہے صحابہ نے نہیں منائی، لیکن ہم منا لیے تو کیا ہوا، یہ بڑا مسئلہ رہتا، ہم کر لیے تو کیا ہوا، کیا کرتے ہیں اس رات میں، نماز تو پڑھتے ہیں نا، ذکر و اذکار تو کرتے ہیں نا، اچھی بات ہے نا، یہ بات ٹھیک ہے، بات ٹھیک ہے، عقل میں بات ٹھیک آ رہی کہ ہاں بات تو صحیح ہے، لاجیکل ہے کہ بھائی کیا ہوا، تو کیا ہوا میں بتاتا ہوں۔ پہلا شریعت کا اصول سے دیکھ لیجیے، اصول کیا ہے شریعت کا؟ اصول یہ ہے عبادتوں میں صرف وہی کام کرنا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہے، باقی سب حرام ہے۔ عبادتوں میں وہی کام کرنا ہے جو کام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہے، باقی حرام ہے۔ جیسے کہ نماز کیسی پڑھنا ہے جیسے رسول اللہ نے پڑھی، روزے کیسے رکھنا ہے جیسے رسول اللہ نے رکھے، زکوٰۃ کیسے جیسے رسول اللہ نے دی، جیسا کہ زکوٰۃ 2.5% ہے، کو بولیں گے نہیں ہم 2 دیں گے ہمارے حساب سے، کو بولیں گے نہیں ہم 3 دیں گے، نہیں چلیں گا 2.5، صرف 2.5 سے زیادہ نفل صدقہ ہوں گا آپ کا، 2.5 سے کم کرو گے تو آپ گناہ گار ہوں گے بلکہ کفر کرو گے، اس لیے کہ فرض کا انکار کفر ہے۔ عبادتوں میں وہی کام کرنا ہے جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہے، باقی سب حرام ہے۔ دنیا اور معاملات میں صرف وہ کام سے رکنا ہے جو رسول اللہ نے جس سے روکا، باقی سب حلال ہے۔ عبادت کا اصول یہ ہے کہ جو آپ سے ثابت ہے شریعت سے وہی کرنا، باقی حرام ہے۔ معاملات اور دنیا کا یہ معاملہ ہے، اصول یہ ہے کہ وہی حرام ہے جس کو بتایا گیا، باقی سب حلال ہے۔ تو اس اصول کے مطابق یہ عبادت جو آپ کر رہے ہیں، یہ آپ سب نے کی کیا؟ کہ تو وہی حلال ہوں گی جو آپ سب نے کی، باقی حرام ہے، تو یہ ثابت نہیں ہوں گی، بدعت میں شمار ہوں گی، یاد رکھیے۔ دوسرا لوگ کہتے ہیں چلو یہ تو ٹھیک ہے، بہرحال کہ آپ بول رہے ہیں کہ بھائی ٹھیک نہیں ہے، یہ اصول ایسا ہے، لیکن پھر بھی جڑ دماغ ہوتے ہیں کچھ لوگ، موٹی دماغ جس کو بولتے ہیں، نہیں نہیں کر لیے تو کیا ہو، پھر بھی کر لیے تو کیا ہو، تم لوگ فلاں ہیں، تم لوگ یہ ہو گئے، تم لوگ وہابی ہو گئے، تم لوگ یہ جماعت سے ہو گئے، وہ سب نہیں ہے۔ ہم کو یہ تعصب کو چھوڑتے حقیقت پہ آنا پڑے گا۔ تعصب ایک الگ چیز ہے کہ میں فلاں جماعت سے ہوں فلاں ہوں، ہم تعصب کی بنیاد پہ نہیں، ہم کتاب و سنت کی بنیاد پہ بات کر رہے ہیں۔ تعصب اپنی جگہ، اس کو بازو رکھ کے ہم سیکھ سکتے قرآن و حدیث، ورنہ ہم تعصب رکھیں گے تو پھر ایک طرف جا کے ہم دوسروں کو گالیاں دینے والے بن جائیں گے، ہونا تو یہ چاہیے ایک طرف جا کے ہم دین کا علم سیکھ کے اور آگے بڑھنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے۔ تو بہرحال بہت سے لوگ بولتے نہیں کیا ہوا، ٹھیک۔ تو میں مالک رحمہ اللہ سے ایک مرتبہ کسی نے سوال کیا کہ اگر عید کی نماز کے لیے میں آؤں تو 2 رکعت عید کی نماز سے پہلے نفل پڑھ لوں تو کیا ہوا؟ عید کی 2 رکعت ہیں نا صرف، لیکن میں پہلے پڑھ لیا تو کیا ہوا؟ امام مالک نے بڑا سمجھا لیکن نہیں سمجھنے لگا۔ اسی طرح ابن عباس رضی اللہ عنہ، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی کسی نے سوال کیا کہ عید کی نماز سے پہلے میں اگر 2 رکعت پڑھ لوں تو کیا ہوا؟ کہا مت پڑھ یار، سنت ثابت نہیں، پھر بھی کیا ہوا؟ بہت سے لوگ کیا سنی، تو امام مالک نے اور عبداللہ ابن عباس نے یہ آیت پڑھ کے سنا کیا ہوا، تو سورہ نور سورہ نمبر 24 کی آیت 63 پڑھی اور فرمایا فلیحذر الذین یخالفون عن امره ان تصیبهم فتنۃ او یصیبهم عذاب الیم۔ یہ آیت کا ترجمہ ہے، وہ لوگ جو ہمارے امر کی، اللہ اس کے رسول کی لائی ہوئی بات کی مخالفت کرتے ہیں، فلیحذر الذین یخالفون عن امره، وہ لوگ جو اللہ اس کے رسول کے حکم کی مخالفت کرتے ہیں، ان تصیبهم فتنۃ، انہیں ڈرنا چاہیے کہیں ان پر کوئی فتنہ اللہ نہ بڑا لا کر ڈال دیں، او یصیبهم عذاب علیم، اور ڈرنا چاہیے کہ دنیا میں ان کو دردناک عذاب میں نہ گرفت کر لے۔ یہ آیت پڑھ کر سنائی، لیکن کچھ لوگ اس سے بھی موٹے دماغ کے ہوتے ہیں، پھر بھی کیا ہوا کر لیے، تو آئیے ان کے لیے بھی دلیل۔ چلیے نمازی تو ہے، عبادت ہی تو، چلو ٹھیک ہے اب اس کو ہی لے لو۔ ہم لوگ جو نماز پڑھتے ہیں، فجر کی نماز کتنی رکعت پڑھتے ہیں؟ فرض 2 رکعت۔ ظہر کی کتنی پڑھتے ہیں؟ 4۔ عصر کی 4۔ مغرب کی 3۔ عشاء کی 4۔ اب میرا جڑ دماغ کیا بول رہا ہے معلوم، کہ یہ 2 اور 3 آڈ ہو جا رہی نا، فجر کی 2 اور مغرب کی 3، ہم کیا کریں گے؟ فجر بھی 4 پڑھیں گے، ظہر بھی 4 پڑھیں گے، عصر بھی 4 پڑھیں گے، مغرب بھی 4 پڑھیں گے، عشاء بھی 4 پڑھیں گے۔ اس سے کیا ہوں گا؟ فجر کی 2 رکعت بڑھ جائیں گے تو 2 سورہ فاتحہ بڑھ جائیں گے، 4 جو ہے سجدے بڑھ جائیں گے، 2 رکوع بڑھ جائیں گے، 1 قاعدہ بڑھ جائیں گے۔ کتنا اچھی بات ہے نا، یہ میں کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا ہوں بتائیے، کیوں نہیں کر سکتا ہوں؟ آپ کے اصول کے مطابق کر لیے تو کیا ہوا؟ عبادت ہی تو ہے، نماز ہی تو ہے۔ آپ بولیں گے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی نہیں نا ہم کو، تو اگر آپ نے 2 پڑھی تو قیامت تک ہم بھی صرف 2 پڑھیں گے، ہے نا، یہی بات ہے نا۔
تو میں بھی تو یہ کہہ رہا ہوں معراج منائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج منائی کا صحابہ نے تابعین نے تبع تابعین نے اور اس کے بعد اگر آپ امام اور محدثین کی بات کریں نا تو میں آپ کو دعویٰ کر رہا ہوں کسی ایک امام کی فقہ سے یہ رات کو ثابت کر کے بتا دیجیے کسی ایک امام کے فقہ سے جس کو آپ مانتے ہو ایک کسی امام کے فقہ سے کہ امام ابو حنیفہ نے اس رات کو منایا امام شافعی نے اس کو منانے کا حکم دیا امام مالک اس کو مناتے تھے یا امام احمد بن حنبل نے منایا چل یہ تو بھی لا کے دیجیے کیوں ایسا ہوتا ہے کہ جب کوئی کتاب و سنت کی بات کہے تو ہم امام کی بات کرتے اب امام سے بھی ثابت نہیں ہوتا ہم نہیں سب کرے تو ہم کر رہے ہیں کیسی بات ہوئی یار یہ آپ تو کہیں بھی ٹک نہیں رہے پھر کتاب و سنت تو اس کو منانے کی اجازت نہیں رہی آپ کا مسلک بھی اجازت نہیں دیتا ہے اس کو بتائیے کوئی کسی نے کوئی کتاب پڑھاؤ معراج کے مسائل بتائیے ایک فقہ کی کوئی کتاب میں میں تو کھلی بات کر رہا ہوں اس لیے کہ تعصب کو بازو رکھ کر ہم سوچیں کتاب و سنت ہم کو اصل دین پہ عمل کرنا ہے ٹھیک ہے چاہے وہ کوئی بھی دعوت دینے والا شیطان کیوں نہ ہو اگر صحیح بات کر رہا ہے تو سننا چاہیے سمجھ رہے ہیں بات کو تو کیا صحیح ہوں گا میرا وہ فجر کو چار کر دینا نہیں اچھا چلیے اذان ہم دیتے ہیں اذان کے آخری کلمات کیا ہے آخر ختم اذان ہوتی کیا پڑھتے ہیں ہم لا الہ الا اللہ تو ہم کل سے ایسی اذان دیں گے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کیا غلط ہے کلمہ ہی تو مکمل کر رہا ہوں نا میں دیں گے آپ لوگ کل سے ایسی اذان آپ کہیں گے یار اس کو پتھرے مار کے ختم کر دو اس کو اذان تبدیل کرنے کی بات کرتا ہے آپ سب نے ایسی اذان نہیں دی آپ کی زندگی میں اذانیں دی گئی ایسی نہیں تھی آپ چاہتے تو بڑھا نہیں سکتے تھے اس میں کلمے کا حصہ آپ نے نہیں کیا تو تم آگے نہیں بڑھ سکتے تو میں بھی یہ کہہ رہا ہوں آپ سے جب معراج آپ سب نے منائی تم کیسے آگے بڑھنے کی ہمت کرتے ہو مسلمانوں تم کیسے اس کی جسارت اور ہمت کرتے ہو کہ نبی نے جو کام نہیں کیا یہ ہوا میں کہہ رہا ہوں نہ ہوا لیکن منانا ثابت نہیں جس کے دل میں عظمت ہے اس رات کی تو وہ اس تحفے کو مناتا ہے سال بھر جس کے دل میں خالی عظمت ہے تاریخ کی اور تاریخ بھی ثابت نہیں بہرحال تو بس ایک دن منا لیتا ہے اور معاملہ اس کا ختم ہو جاتا ہے اور پانچویں چیز اور آخری چیز جو بہرحال وہ یہ ہے اس رات میں کوئی خاص عبادت ثابت نہیں ہے چونکہ اس رات کی کوئی تاریخی ثابت نہیں ہے اس رات کا کوئی مہینہ ہی ثابت نہیں ہے اس رات کا کوئی سنی ملتا نہیں صحیح کیا ہے تو اس رات میں کوئی خاص عبادتیں کوئی خاص میٹھے کوئی خاص پکوان کوئی خاص غسل کوئی خاص کپڑے کوئی خاص شربت کوئی خاص خوشبو کوئی خاص نماز جیسا کہ آج بولے جگنے کی رات ہے تو کتنی رکعت نماز پڑھنے کی بولے عشاء کی پوری 17 رکعت ہے نا عام دنوں میں کون نے ڈھیل دیا تم کو مت پڑھو بول گئی کیسا ہم نے کر دیا نا ایک رات صرف منا رہے باقی پوری زندگی خالی ہے ہماری نمازوں سے ٹھیک ہے تو بہرحال کوئی خاص عبادتیں اس رات میں ثابت نہیں ہیں تو یہ چند باتیں تھیں جو سفر نامہ اسراء اور والمعراج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر جو ہے اس کے تعلق سے میں نے کوشش کی آپ کے سامنے رکھوں میں نے کوشش کی کہ جو حقیقتیں آپ کے سامنے رکھوں اور اس کا منانا سننا سے بہرحال ثابت نہیں ہے ہمارے پاس ہندوستان برصغیر پاکستان میں جو ہے یہ رات بالخصوص 27 رجب کو منائی جاتی ہے کوئی ایسی صحیح روایت ثابت نہیں ہے جس سے یہ ثابت ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات کو منایا بہرحال کھلے ذہن سے اگر آپ اس کو سوچیں آپ مطالعہ کیجیے اپنا جائیے دیکھیے یہ رات ثابت ہے کیا اور اگر نہیں ہے تو پھر اس میں کوئی بھی عمل یاد رکھیے سنت نہیں چاہے آپ قرآن کیوں نہ پڑھتے ہو یہ بدعت میں شامل ہوں گا اس لیے کہ اللہ کی کتاب کیا کہ بھی کے پر بھی ویسے ہی عمل ہوں گا جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہو یاد رکھیے آپ نے ہمیں سکھایا قرآن کو بھی کیسا پڑھنا ہے کہ آپ نے کوئی ایسی فضیلت بتائی کوئی رات کی کوئی کہا میں ہر رات عبادت کرتا ہوں تو پھر کل 27 کو بھی کرے چونکہ وہ ہر رات کرتا ہے خاص کرنا یہ درست نہیں ہوں گا یاد رکھیے ورنہ آپ ایک رات کو خاص کر لیں گے تو لوگ سمجھتے خالی یہ رات خاص ہے اور پوری زندگی نمازوں سے دور رہتے یاد رکھیے کیسی بری بات ہے نا زندگی بھر نماز پڑھنا ایک انسان کو تو ایمان لانے کے بعد سے بلکہ نماز کی چھوٹ تو اس شخص کو بھی نہیں جو ایمان لائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی شخص ایمان لاتا تو ایمان لانے کے بعد جو دوسرا کام کرواتے ہیں غسل کرانے کے بعد بولتے ہیں نماز پڑھ اتنی اہم چیز ہے منافق بغیر نماز پڑھے کہ نہیں رہ سکتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بڑا نماز بڑی اہم چیز ہے ہم کوشش کریں اس تحفے کو یاد رکھیں اس تحفے کو اپنے نفس میں اور اپنے آل اولاد اور اپنے خاندان میں ایسا بٹھا دے کہ نمازی ہمارے خاندان والے بن جائیں اگر یہ کر لیا تو واقعی میں آپ ہر روز معراج منا رہے ہیں ہر روز معراج منا رہے ہیں اور یہ نہ کیا اور ایک دن منایا تو اس کا کوئی ثواب نہیں بلکہ گناہ اور بدعت میں شامل ہوں گا اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کچھ کہا سنا گیا اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے ہم تمام کے لیے کتاب و سنت کا سمجھنا اور اس پہ عمل کرنا آسان کریں جب تک ہمیں زندہ رکھے ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے جب بھی ہمارا خاتمہ ہو ایمان پر ہمارا خاتمہ ہو وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین والمرسلین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی بھائی نے سوال کیا کہ جیسے میں نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ کی حور کو دیکھا اور قرآن نے تو کہا سورہ رحمان کے اندر کہ کسی جن اور انس نے جو ہے تو سورہ رحمان میں جو بہرحال آئے تھے وہ کسی جن اور انس نے چھوا نہیں ہوں گا بول کر
چھونے کے لفظ ہیں. بہرحال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیکھا ہے یہ علم غائب سے ہے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اگر مکمل طور سے وہ ہم کو مکمل ہی بتا دے کیسا ہے تب بھی ہمارا ذہن اس کو سیکھ اور سمجھ نہیں پائیں گا. یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیت ہے کہ ان کو اللہ رب العزت اپنے علم غائب سے کچھ چیزیں دیتا ہے. تو حور ظاہر سی بات ہے جنت اور جہنم کی جو تکلیف, جنت کی نعمتیں جہنم کی تکلیفیں علم غائب سے ہیں, لیکن پھر بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے ہم کو کچھ نہ کچھ بتایا گیا تاکہ ہم کچھ سمجھ سکے, یا کچھ گناہوں کی خباہ سمجھ سکے, کچھ نیکیوں کی طرف لبک سکے تاکہ جنت ایسی ہو جہنم ایسی. لیکن یقیناً حقیقتاً ہم اس چیز کو سمجھ نہیں سکتے, اس معنی میں ہی ہے وہ جو ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ خاص چیزوں کو دیکھنا, ایسا آپ نے انبیاء کو دیکھا پچھلے لوگوں کو, ٹھیک, آپ کو آدم علیہ السلام کو دیکھا, جو ایسے لوگوں کو دیکھ رہے جو آپ کی نسل سے جنتی اور جہنم میں, ظاہر سی بات ہے یہ پوروں کو دیکھ رہے ہوں گے آدم علیہ السلام, جو پورے ان کی نسل سے جنتی اور پورے جہنم میں, جس میں ہم اور آپ میں سے جو لوگ ہوں گے سب شامل ہیں نا. تو یہ تمام باتیں غائب سے یاد رکھی, یہ غائب کی ہونے کے ناطے ہم اس کو سمجھ نہیں پائیں گے, اس کو اسی پہ انحصار کرنا پڑے گا. اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دیکھا بہرحال, لیکن وہ آپ کے لیے اسپیشل کیس تھا. ہم کو اگر بتایا بھی تو ظاہر سی بات ہے نہ ہم اس کو سمجھ پائیں گے, نہ کبھی ہم اس کو اگر پورا بھی ایکسپلین کر دیا تو ظاہر سی بات ہے جو حدیث ہے وہ یہ ہے کہ تم ان نعمتوں کو سمجھ نہیں سکتے. کوئی کان ایسا نہیں جو اس کو سن سکے, کوئی آنکھیں ایسی نہیں جو اس کو جس نے دیکھا ہو, اور کوئی ذہن ایسا نہیں جو اس کو سمجھ سکے. تو ظاہر سی بات ہے ہم اس کو سمجھ نہیں پائیں گے. اور رسول اللہ کو دکھا رہے ہیں اسپیشل کنسیشن جس کو بولتے ہیں, اسپیشل کیس ہوتا ہے کہ اپنے نبی کو اللہ رب العزت کچھ چیزیں بتا دیں جو عام طور سے لوگ نہیں دیکھ سکتے. السلام علیکم. جی آپ نے بتایا کہ شبِ معراج مولانا ثابت نہیں. میرا سوال یہ ہے کہ ہندوستان میں یہ منانے کی شروعات کس طرح سے ہوئی, اور ابھی تک کہیں پر اس بارے میں بیداری کی بات یا یہ اس طرح نہیں منانا چاہیے کہیں کوئی بات سننے میں, اس کی بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ معراج کے تعلق سے کوئی وضاحت کی یہ رات منانی نہیں چاہیے, یا ایسی کوئی بیداری یا ایسی کوئی تقریر یا کوئی بات ہم نے آج تک نہیں سنی کہ رات کو منانا نہیں چاہیے یا یہ رات ثابت نہیں ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ تو دیکھیں سب سے پہلے چیز تو یہ ہے کہ ہم نے, یہ افسوس کی بات ہے لیکن بہرحال بیان کر رہا ہوں, ہم نے اپنے علماء کو اتنا اختیار نہیں دیا کہ وہ ڈٹ کر صحیح اور غلط ہمارے سامنے رکھ سکے. ان کو ہم نے اتنا مجبور کر دیا کہ ہمارے عالم صرف وہی بات کہتے ہیں جو ہم چاہتے کہ وہ ہم سے کہیں. ایسا کئی مرتبہ ہوتا ہے کہ نماز کا کہیں موقع ملتا ہے, امام صاحب غلطی کر دیتے ہیں نماز, وہ سجدے سہو کرانے کے بعد بھی لوگوں سے پلٹ کے کہتے ہیں کیا نماز دہرا دوں, لوگ کہتے ہیں ہاں تو نماز دہرا دیتے ہیں. کبھی میں بھی ہوتا ہوں تو میں ذاتی طور جا کر پوچھتا ہوں کہ امام صاحب آپ نے نماز کیوں دہرایا, چونکہ وہ جانتے ہیں, کبھی پہچانتے ہیں مجھے, تو کہتے ہیں کہ بھائی آپ جانتے فیض صاحب, میں جانتا ہوں کہ نماز دہرانے کی ضرورت نہیں, ان کو کون سمجھائے گا یار, اس سے اچھا ہے کہ میرے خلاف ہی بک بک کرتے رہے اور پورا دن اور پوری رات اور 100 جگہ سوالات کرے, دوسری نماز پڑھا دینا اچھا ہے نا. حالانکہ سجدے سہو کفایت کر جاتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے امت کا, یہ حال ہے کہ امت چاہتی ہے کہ ہر چیز میں جو ہے ڈیموکریسی ہو. اکثریت کیا بول رہی وہ کرنا چاہیے. میں ایک ادنا قصہ سناتا ہوں آپ کو. الحمدللہ ایک صاحب نے, ایک مفتی ہے اورنگ آباد کی, ایک پہل لی تھی آج سے 3 سال پہلے, اور انہوں نے ایک بہت اورنگ آباد کی بڑی مسجد میں اس چیز کو ڈٹ کر بات کہی تھی, اور کہا تھا 12 ربیع الاول کو عید میلاد منانا ثابت نہیں ہے. اور بڑی خوشی ہوئی مجھے یہ بات سن کر. اس کے بعد جو معاملہ ہوا ان کے ساتھ جب وہ ممبر سے اترے, تو ایک صاحب آگے بڑھے جو اثر رسوخ رکھتے تھے اور کئی مسجدوں کو پیسہ چندہ مدرسے کو چلاتے تھے, آگے بڑھ کر کہیں کہ کہا تیرے باپ نے تو کبھی ایسی بات نہیں کہی, اور میرے باپ دادا تو تیرے باپ کی بات سنتے مناتے آ گئے, اور تو کھڑ رہے کہ راج بول رہا ہے یہ درست نہیں ثابت منانا. سمجھ رہا ہے بات کو؟ اگلی بار ان کو موقع نہیں دیا گیا پھر چڑھنے کا. یہ بات کو آپ سمجھیے, ہم نے اپنے علماء کو اتنا فری کہاں چھوڑا ہے کہ وہ ہم کو صحیح بات بتا سکے. اگر میرے جیسا ایک آدمی جو ایک حرام تجارت میں ملوث ہے, کپڑے وپڑے اچھے, ایک گاڑی میں آتا ہے, اور ایک عالم صاحب سے پوچھتا ہے عالم صاحب یہ معاملہ کیسا ہے, تو وہ پورا میرا بیک گراؤنڈ لے کے جواب دیتے ہو. جواب اس پر نہیں دیتے کہ ہاں یا نہ, پورا بیک گراؤنڈ لیتے ہو, فیض صاحب ہے کیا, کہہ میں آئے ہوئے ہیں, چندہ کتنا آتا ہر سال اپنے مدرسے کو, زکوٰۃ میں گھیوں کتنے دیتے ہیں, فلاں کیا, اس کے اوپر ڈیپینڈ ہے پورے سوال کا جواب. ہم نے ان کو اتنا فری کہاں چھوڑا ہے؟ آپ فری چھوڑیے ان کو, پھر دیکھیے وہ آپ کو بتائیں گے علم کیا ہے اور صحیح بات کیا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ایک بھائی نے ایک سوال یہ بھی کیا تھا کہ کب سے منائی جا رہی ہے, تو ہمارے پاس اس کی تاریخ تو مجھے نہیں پتا یہ کب سے منائی جا رہی ہے, لیکن ایک طویل عرصے سے دیکھا جا رہا ہے کہ لوگ اس رات کو, چونکہ معراج کی فضائل لوگوں نے پڑھ رکھے ہیں, فضائل پہ ان کو لگا کہ جس چیز کے فضائل ہے اس چیز کو منانا بھی چاہیے. حالانکہ ایسا درست نہیں ہے. منانا تو وہی چیز ہے جو کتاب و سنت نے بتائی, جیسے عیدین کا منانا, یہ منانا ہے. اس کے علاوہ کسی رات کو اور کسی دن کو شریعت نے پھر منانے کی اجازت نہیں دی ہے. تو لہٰذا ان کو اتنی ڈھیل نہیں دی گئی. اخبار میں جو علماء لکھتے ہیں وہ فضائل لکھتے ہیں, منانا کہیں بھی نہیں لکھتے ہیں وہ لوگ, لیکن اب چونکہ وہ اس انداز سے لکھتے ہیں کہ پبلک بھی خوش آ جائے اور اپن بھی کوئی غلط کام نہ کرے,
تو فضائل، لیکن میں نے فضائل کے ساتھ آپ کو اس کے بارے میں یہ بتایا کہ منانا ثابت نہیں، تو فضائل کا پارٹ اگر صرف میرا آپ اخبار میں چھاپ دے تو وہ صحیح ہے نا، منانے کی بات میں نے کہی کہ درست نہیں ہے تو وہ لوگ لکھتے نہیں، خاموش بڑھ جاتے، کیا کریں؟ رہا ان لوگوں کا مسئلہ جن کے پاس عقل نقل کچھ بھی نہیں، بس ان کے مناقب اور ان کے حکایات چل رہی ہے بس، کہ بڑوں نے فرمایا اور شروع ہو گئے، ان کا تو پوچھیے مت آپ کہاں تک حال ہے۔ اسی معراج کے واقعے سے آپ کو ایک کڑی جوڑ کر بتاتا ہوں، جہالت کی انتہا، جہالت کی انتہا۔ ایک صاحب ایک دن واقعہ سنانے لگے، معراج کا ہی یہی واقعہ جو میں نے آپ کو سنایا، سدرۃ المنتہا کے پاس تک کا واقعہ سنایا انہوں نے، اس کے بعد وہ بیان کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ اعلان مائک سے ہو رہا تھا تو ایک دو صاحب نے بھی سنا اور مستقی بات بیان کی، اور میں بھی پھر گیا اور میں نے بھی کچھ باتیں بہرحال پھر سنی اس کی۔ وہ بیان کر رہے تھے، ایک بڑی مسجد جو کہ مرکز کی اہمیت رکھتی ہے اس جماعت کے لوگوں کے لیے، وہ بیان کر رہے تھے کہ آپ سلم وہاں پہنچ گئے، جب وہاں پہنچے تو وہاں سے آگے قدم ہی آپ سلم کرنی پڑتا تھا۔ اب یہ اس کو وحی ہوئی ہے، حدیث میں تو کہیں نہیں لیکن اس کو شاید وحی ہوئی، بعد میں جبریل نے آ کے بتایا وہاں کیا ہوا تھا۔ آپ سلم آگے نہیں بڑھ پا رہے، آگے نہیں بڑھ پا رہے، آگے نہیں بڑھ پا رہے، آپ سلم پریشان ہو، چونکہ جبریل علیہ السلام تو چلے گئے، آپ سلم اکیلے تھے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا ایک شخص ادھر سے آ رہا ہے، سبحان اللہ، کہاں سے، جہاں رسول اللہ نہیں جا پا رہے ہیں وہاں سے ایک شخص آ رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکے رہے، جب وہ شخص آیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دیکھا تو آپ خوش ہو گئے، وہ تھے خواجہ غریب نواز اجمیر والے، وہ وہاں سے آ رہے تھے جہاں نبی جا نہیں سکتا ہے، معراج کی راہ سنا رہے تھے یہ واقعہ، اس لیے آپ کو سنا رہا ہوں جہالت کی انتہا۔ وہ لوگ جو تھوڑے بہت ٹھیک ہے وہ خالی فضائل دیکھ کے بےچارے چپ ہو رہے، ان کے پاس تو حکایتیں چالو ہیں۔ پھر وہ خواجہ غریب نواز آئے اور آ کر اللہ رب العزت کے سامنے سجدے میں گر گئے، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی پیٹ پر پیر رکھ کر آگے جا سکے، تو ولیوں کے سہارے کے اور وسیلے کے بغیر تو نبی بھی آگے نہیں بڑھ سکتا ہے، سبحان اللہ، نعرے فلاں، نعرے فلاں۔ تو یہ ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، سمجھ رہا، دیکھیے آپ، تو یہ تو جہالت کا حال ہے، جو اپنے نبی سے اونچا کسی ولی کو بتائے، اس سے احمق اور بڑا بےخوف کون ہوگا؟ دیکھیے، ہم کسی اللہ کے ولی سے نفرت اور ان سے بغض ہم نہیں رکھتے ہیں، لیکن ہم ضرور ایسے شخص سے بغض رکھتے ہیں جو نبی کا مقام چھوٹا کرے ولیوں کے سامنے، اس سے تو ہماری نفرت اور بغض ہے، سمجھ رہا بات؟ تو یہ تو جہالت کا حال ہے۔ تو یہ ایک طرف تو جہل طبقہ رہا، جو تھوڑا سمجھدار طبقہ ہے تو وہاں یہ حالت ہے کہ بار ہمارے باپ دادا غلط تھے کہ تمہارے باپ تو ہی سناتے ہیں ہم کو، تو وہ گلا پکڑ لیتا، تو علماء خاموش، تو علماء کو چھوٹ دینی چاہیے تھوڑی، یا آپ پرائیویسی میں کبھی علماء سے پوچھیے کیا یہ ثابت ہے، وہ ضرور آپ کو کہیں گے ثابت نہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، عوام نے بیچاروں کو اتنا اپنے اوپر ڈیپینڈ کر دیا کہ وہ اپنے عام معاش کی ضرورت کی ضرورتیں جو ہوتی بالکل اس کے لیے بھی وہ ڈیپینڈ ہے آپ پر، تو وہ نہیں چاہتے کہ وہ معاملہ ٹوٹے، ٹھیک، تو اس کے لیے ضروری ہے علماء کو ایک فری ہینڈ دیا جائے، ان کو اچھی تنخواہیں باندھی جائے، اور ان کی بات آپ سنیں، ان سے وہ بات سننے کی کوشش نہ کریں جو آپ چاہتے ہیں، وہ سنیں جو وہ چاہتے ہیں آپ سے کہنا کتاب و سنت کے مطابق۔ تو میں سمجھتا ہوں نا یہ آدھے زیادہ خرابیاں صرف ان کو مضبوط کرنے کی وجہ سے نکل جائیں گی۔ اور امام محمد کا ایک مشہور قول ہے، یہ امام ابو حنیفہ کے شاگرد خاص، عام زبان میں کہیں رائٹ ہینڈ، امام محمد، امام شافعی ایک مرتبہ علم سیکھنے کے لیے، امام شافعی نے ان سے ملاقات کی، ملاقات کرنے کے بعد کہا کہ اب چلی گھر چلتے ہیں، مغرب کی نماز یا اس کے قریب کہیں ان کی ملاقات ہوئی، کہا اب گھر چلتے ہیں کچھ علم حاصل کریں گے، چلی۔ جب ہم امام محمد بھی چلنے لگے ان کے ساتھ، امام شافعی کے ساتھ، ایک مقام پر آئے اور ایک محل تھا، امام شافعی کہتے ہیں بہترین محل اور بہترین اعلیٰ گھر، وہاں رک گئے۔ تو میں نے کہا امام محمد سے، امام شافعی کہتے کہ آپ کے گھر چلیے جناب، یہاں کہیں رک گئے گھر کسی گھر کے سامنے؟ تو امام محمد نے کہا یہ گھر میرا ہی ہے۔ اور اس کے بعد ایک زبردست بات کہی، اس بات کو اگر ہم سمجھ لینا تو بہت سارے ہمارے مسائل۔ انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں، امام محمد نے کہا، میں چاہتا ہوں امت کا ہر عالم اسی مقام پہ رہے، چونکہ جب ایک انسان کے پاس سٹیٹس ہوتا ہے نا خود کا، تو اس کے فتووں میں ویسا دم رہتا، پھر وہ کسی کو سوچ کے بات نہیں کرتا کہ ان سے چندہ آنا، ان سے چارانے آنا، ان سے آٹھانے آنا ہے، وہ ایسی بات کرتا ہے کہ یہ بات ہے پتھر کی لکیر، ماننا ہے مانو، جانا ہے جاؤ، میرا ایسا کوئی بس تمہارا مسئلہ ہے، سمجھ۔ تو میں چاہتا ہوں امت کا ہر امام، ہر عالم ایسا ہو تاکہ وہ کسی کا دباوا نہ ہو، کسی کے ٹکڑوں کے لیے جو ہے فتووں کو اور اپنی بات کو نہ بدلے، ٹھیک۔ تو کہا میں چاہتا ہوں ایسا، وہ بہت بڑی بات کہی تھی انہوں نے زمانے، اور امام شافعی نے ان کی شاگردی اختیار کی کئی زمانے تک، اور اتنا پسند کیا اپنے استاد کو کہ امام شافعی کے والد انتقال کر چکے تھے، اپنی والدہ کا رشتہ بھیجا، اور امام محمد بعد میں ان کے والد بنے امام شافعی کے، چونکہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا تھا، ان کی والدہ کا نکاح، آپ نے خود اپنا والدہ کا نکاح جو ہے امام محمد سے پڑھوایا، اندازہ لگائی۔ تو بہرحال ہم نے ان کو وہ چھوٹ نہیں دی، اور کب سے شروع واللہ عالم، بہرحال فضیلتیں تو ثابت تھی، لوگوں نے سوچا ہوں گا ایسا بات ہوتا ہے نا، فضیلتیں ثابت ہوئی، چلو مل کر فلاں کر لیتے، اور وہ بس پھر وہ ایک شکل اختیار کر کے، اور آج تو ایک تہوار ہے بھائی، چھٹی ہوتی ہے اس دن، اور پتہ نہیں کیا کیا ہو رہے ہیں، نہ وہ 27 کی رات ثابت ہے، نہ وہ مہینہ رجب کا ثابت ہے کسی صحیح حدیث سے، اور نہ ہی اس کو منانا ثابت ہے۔ اگر وہ ثابت بھی ہو جائے کہ بھائی رجب ہی تھا اور 27 ہی تھا،
تو منانے کی تو کوئی فضیلت اس رات کی قطعاً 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 نہیں آتی ہے. اور اگر کوئی کہ آتی ہے تو پھر اللہ کے رسول اور صحابہ نے کیوں نہیں منائی, میرا بنیادی سوال ہے آپ سے. اگر یہ ثابت کر دو تو آگے بات کروں گے, نہیں یہ نہیں تو امام سے ثابت کرو اپنے, چلو وہاں بھی نہیں. بہرحال تو ہمیں اس سے بچنا چاہیے. علماء آج کے جو بچتے ہیں طریقہ فضائل بیان کر کے چھوڑ دیتے ہیں, لیکن یہ ہمت نہیں ہوتی بولنے کی کہ یہ بدعت ہے. لیکن میں نے آپ کو فضائل کے ساتھ یہ بیان کر کے رکھا کہ یہ منانا درست نہیں ہے. اگر کوئی کہے تو وہ ثابت کر دے اس کا منانا. یہ رات ہوئی ہم مانتے ہیں, اس میں واقعہ ہوا ہم مانتے ہیں, لیکن منانا درست نہیں. یاد رکھیں. کسی نے ایک سوال کیا, عبادتوں کے تعلق سے سمجھ میں آ چکا ہے عبادتیں منانا فرض نہیں ہے, لیکن ہماری شادی کے بعد ہماری ساس ہم سے پکوان بھی پکانے لگاتے ہیں اور محلے میں تقسیم کا مطلب وہ پکانے لگاتے اور محلے میں شاید دینے بھی لگا دینا ہوتا ہے, اس کرنے کیا منع کیا؟ مطلب وہ کیسے ہماری ساس کو کہہ رہے منع کریں؟ مطلب انہوں نے کہا ہم تو سمجھ گئے یہ چیز غلط ہے, لیکن اب ہماری ساس تو بہرحال وہ کرنے لگائیں گی اور ہم کو پکانا بنا لیں گی, تقسیم کرنے لگائیں گی. تو دیکھیے عورتوں کے لیے شریعت نے کچھ ڈھیل دے رکھی, بدعتیں کرنے میں ڈھیل نہیں دے رکھی ہے, مجبوریاں کچھ. کیسے؟ عورت اپنے شوہر اور اپنے سسرال کے ماتحت ہوتی ہے, جیسے ایک غلام اور لونڈی اپنے آقا کے ماتحت ہوتے. تو اگر ایک لونڈی یا غلام کا مالک اس کو نماز کے لیے نہ جانے دے جماعت کے ساتھ, گھر میں پڑھ لے تو یہاں غلام اور لونڈی مجبور ہوتی ہے, معلوم ہے آپ کو, اس کو وہیں پڑھنا پڑے گا. سمجھ رہے ہیں آپ بات؟ غلام اور لونڈی کو اگر جہاد میں حصہ لینا تو اپنے آقا کی اجازت کے بغیر نہیں لے سکتے, چونکہ اس کے خرید اس کی ملکیت میں ہوتے ہیں. اسی طرح عورت بھی ماتحت ہوتی ہے, تو اور بچے بھی کبھی کبھار ہوتے جو چھوٹے غیر بالغ ہوتے مجبور ہوتے ہیں. تو عورت چونکہ آپ مجبور ہیں, آپ اپنی ساس کو سمجھائیے, اپنے شوہر کو سمجھائیے, لیکن اس کے بعد بھی نہ مانیں تو دل میں مکمل کراہت رکھتے ہوئے اللہ یہ عمل غلط ہے, ہماری ساس ہم کو مجبوراً کرا رہے اور تو جانتا ہے اس کے علاوہ ہمارے پاس چارہ نہیں ہے, تو مجبوراً آپ کیجیے, کراہتاً کیجیے, اللہ رب العزت انشاءاللہ عزیز آپ کے اس عمل کو معاف کریں گے, چونکہ آپ مجبور ہیں. آپ کو ڈھیل یہ ہے کہ آپ ماتحت ہیں اور ماتحت ہونے کے ناطے عورت مجبور ہوتی ہے, جیسا غلام اور لونڈی مجبور ہوتی ہے عورت مجبور ہوتی ہے, ویسے نابالغ بچے بھی مجبور ہوتے ہیں. اپنے باپ اگر حرام بھی کماتا ہے تو وہ اس کے بغیر کیسے, وہ ڈیپینڈ ہوتے ہیں نا نابالغ, بالغ ہونے کے بعد ان سے پوچھیں تو ڈیپینڈ ہے اپنے باپ پر, تو مجبور ہے. یاد رکھیے تو مجبوریاں الگ چیز ہیں, آپ کراہت کے ساتھ برا جانتے ہوئے یا نیت ہی مت رکھیے اس کا. آپ کی ساس کی نیت جو بھی ہوں گی وہ نہیں دو, آپ اپنی نیت رکھو کہ عام کھانا ہے اللہ ہی, اپنی نیت رکھو. اس لیے کہ نیت الگ ہو سکتی ہے دو لوگوں کی ایک ہی کام کے اندر, ٹھیک. بہرحال نیت الگ رکھیے, اگر مجبور ہے تو پھر اللہ سے دل میں کراہت رکھیے, اللہ سے معافی مانگتے ہوئے یہ کام کیجیے. آگے انہوں نے ایک سوال کیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم معراج میں جانا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دوزخ کے عذابات سے واقف کروایا گیا, تو کیا وہ لوگ واقعی تھے یا مثال دی گئی تھی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں پیغام دیں عذاب کے بارے میں؟ یہ بات سمجھ میں نہیں آتی ہے. اس کے علاوہ آپ پلیز دوزخ کے عذاب خبر کے بارے میں درس دیں. تو اچھا سوال کیا کسی نے یہ, اور انشاءاللہ اس جواب کے اندر ان منکر حدیث کا بھی جواب رہے گا جو انکار کرتے حدیثوں کا, انہی حدیثوں کے بنیاد پر. بہن کا سوال یہ تھا کہ جب جنت میں کوئی گیا نہیں جہنم میں کوئی نہیں گیا, جو یہ عذابات آپ سب نے کیسے دیکھے, کیا حقیقی ہو رہے تھے تو کیا ہے؟ اور بہت سے منکر حدیث یہی حدیث لا کے آپ کو بولتے دیکھو معراج میں یہ دیکھیں, کوئی پہلے آپ سے پوچھتے ہو جنت میں کوئی گیا, ہم بولتے نہیں, جہنم میں کوئی گیا, ہم بولتے نہیں, پھر بولتے دیکھو حدیث میں تو یہ ہے. اب آپ پریشان ہو جاتے, ارے یار بات تو صحیح پوچھا اس نے, بولتے دیکھو یہ حدیث کچھ نہیں, سب بیکار چیزیں رہتی, قرآن بس کافی. تو یاد رکھیے میں نے آپ کو شروع میں کہتے نا غائب پہ علم کیا ہوتا ہے, یہ سب غائب کی باتیں ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ لوگ بتا دیے گئے جو جانے والے ہے, گئے نہیں ابھی جائیں گے. جیسے آدم علیہ السلام اپنے سیدھے ہاتھ پہ جنتیوں کو دیکھ رہے تھے, الٹے ہاتھ پہ جہنمیوں کو دیکھ رہے تھے, تو کیا وہاں جنتی اور جہنم آخر میں ہے؟ ابھی تو بہت سے لوگ پیدا ہونا ہے قیامت تک. تو وہ جو جانے والے جنتی ہے اور وہ جو جانے والے جہنمی ہیں وہ آپ دیکھ رہے تھے, اور وہ جو جانے والے جہنمی ہیں جو ان عذاب کی وجہ سے جائیں گے ان کو آپ نے دیکھا. ابھی جنت جہنم میں کوئی گیا نہیں ہے, یاد رکھیے گیا نہیں, ٹھیک. اور گیا بھی ہے تو وہ پرندوں کی شکل میں, جو شہیدوں کی روحیں ہوتی ہے پرندوں کی شکل میں جنت میں, حقیقی تو کوئی بھی نہیں گیا. سمجھ رہا ہے بات کو؟ تو لہٰذا جنت اور جہنم میں کوئی نہیں گیا, یہ ہونے والا ہے. ایسا لوگ کریں گے تو یہ عذاب ہوں گا, آپ سب کو بذریعہ غائب پہلے بتا دیا گیا, اور یہ اللہ کے لیے بہت آسان ہے. جیسے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اپنی خبروں میں ہیں لیکن اس کے باوجود بھی اقصی میں موجود تھے نماز میں, اور سات آسمان پر تقریباً آٹھ نبیوں سے آپ کی ملاقات ہو گئی, ایک ایک پہ ایک ہوئی اور ایک آسمان پہ دو سے ہوئی, ہے نا.
تو اللہ کے لیے کیا ناممکن ہے کہ نبیوں کو وہاں بھی موجود کر دے، ہے نا؟ تو بہرحال یہ غائب کی بات ہے، تو لہٰذا ابھی جو جانے والے ہیں یہ گناہوں کی وجہ سے جائیں گے، امت کے لیے احسان کر دیا کہ پہلے بتا دیا نبی کے ذریعے کہ ایسے ایسے کام کرنے والے ایسے ایسے اس میں جائیں گے۔ ہاں، کسی نے ایک سوال کیا اسی عنوان سے تعلق سے، سورہ نجم میں آتا ہے کہ وہ دو کمانوں کے جیسے مل گئے، اس کی کیا حقیقت ہے؟ یہ ایک بہت بڑے عالم نے کہا تھا، اور یہ بھی کہا تھا کہ پھر وہ ہوا جو انسانیت کو بتایا نہیں جا سکتا۔ تو یہ بات بہرحال یہ سورہ نجم کی جو آیت ہے یہ میں نے آپ کو بات رکھ دی، یہ دو کمانوں، ٹھیک، دو کمانوں کا فاصلہ تھا بول کر، دو کمانوں کے سب مل گئے بول کر آیت نہیں ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العزت کو نہیں دیکھا، دونوں میں کمانوں کا فاصلہ تھا، اور یہ سب غائب کی باتیں اور کمانے اور وہ سب اللہ کی ذات اور اس کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں، جس کا عرض جس کی کرسی کے تعلق سے روایتیں آتی جو اتنی بڑی ہے جس کو ہم تصور نہیں کر سکتے، مطلب اس کو کیلکولیٹ کرنا بھی محال ہے جن کے بارے میں آتا ہے۔ دو کمانوں کی کیا کیفیت ہو سکتی ہے ہم نہیں جانتے، اور جو اس میں ہے کہ اس نے جو دیکھا اور جو ہوا وہ بتایا نہیں جا سکتا، وہ جبرائیل علیہ السلام کے تعلق سے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام کو اپنی حقیقی کیفیت میں دیکھا، حقیقی شکل میں دیکھا، جو اس سے پہلے آپ نے نہیں دیکھا تھا، یاد رکھیے۔ یا کچھ میں آتا ہے کہ دوسری بار دیکھا، پہلی بار تب دیکھا تھا جب آپ پہ پہلی وحی آئی تھی اور آپ نے آسمان اور زمین کے بیچ میں پورا جبرائیل علیہ السلام کو بھرا ہوا دیکھا، اتنے بڑے تھے آپ، اور دوسری بار آپ نے وہاں جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا عرش پر۔ تو جو دیکھنے کا تذکرہ وہ جبرائیل علیہ السلام کو ہے، اور جو کمانوں کا فاصلہ ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کے بیچ میں تھا، اور اللہ نے اپنی آواز دی، چونکہ ماں عائشہ آپ کی بیوی تھی، اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیکھا ہوتا تو فوراً اپنے بیوی اور اپنے دوست ابوبکر کو تو ضرور بتاتے، ان دونوں سے کوئی روایت نہیں، بلکہ ماں عائشہ نے کہا جس نے یہ کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو دیکھا اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ باندھا ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ السلام علیکم، شب معراج کے وقت عشاء کی نماز مخصوص وقت پہ کی جاتی ہے، تو کیا وہ مخصوص وقت پہ نماز پڑھ سکتے ہیں؟ میں نے سوال کیا کہ اگر معراج کی رات جو ہے مخصوص وقت میں لوگ نماز کے ٹائم بدل دیتے، فجر کا بھی بدلتے کبھی اور عشاء کا تو بدلتے ہی ہے، اس معاملے میں کیا کر رہے؟ دیکھیے، ہم مجبور ہیں، ہم کو جماعت سے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا شریعت میں، اگر وہ نماز کو تبدیل کرتے ہیں تو وہ ان کے اعتبار سے، ہم اس کی کوئی فضیلت نہ سمجھیں، اور ویسے بھی ان دنوں میں جو ہے الحمدللہ وقت پانے 9 سے شروع ہو رہا ہے نا، تو اچھا ہی ہے، جتنا لیٹ کرے تو سمجھ لیجیے ایک دن آپ سنت کے مطابق عشاء پڑھ رہے ہیں، عشاء کی نماز تاخیر سے پڑھنی سنت ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ کیوں سوچ رہے انہوں نے کس وجہ سے کیا، اور الحمدللہ ایسی بہت ساری مسجدیں آ جائیں جو وقت نہیں بدلتی، یاد رکھیں، آپ وہاں جائیں، یا پھر اگر آپ کی مسجد وقت بدلا بھی جا رہا تو میں سمجھتا ہوں ہر دن 9 بجے سے اوپر نہیں کریں گے وہ، تو بہرحال اس میں آپ کے لیے کوئی حرج نہیں، وہ مسئلہ مسجد اور اس کی کمیٹی کا ہے، وہ کیا کر رہے ہیں اور کس نسبت سے بڑھا رہے ہیں، آپ اپنی عشاء کی نماز کو جا رہے ہیں، ایک دن کا نماز جو ہے وہ لوگ لیٹ کر رہے ہیں، وہ ان کا مسئلہ ہے۔ السلام علیکم، اگر کسی اپنے گھر میں فاتحہ پڑھاتے ہیں بڑے اور بولتے ہیں کہ فاتحہ ہو ضرورت مند کو دیکھے ہو، اور اپنے وہ جیسے سب سے چھوٹے ہیں تو ان کو بانٹنا پڑتا ہے مجبوراً، تو اس میں کیا ہوں؟ بھائی نے اچھا سوال کیا کہ اگر گھر میں کوئی چیز ایسی بنتی ہے جو سنت سے ثابت نہیں ہے، وہ غلط اور بدعت ہے، لیکن گھر میں بچے ہیں چھوٹے ہیں عمر میں، تب وہ کیا کرے بانٹ کیا بولتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اس معاملے میں چونکہ آپ مجبور ہوتے ہیں، کبھی تو آپ ضد کر جائیے، جو بھی ضد کے تقاضے ہوتے ہیں، جو بھی انسان اپنی چیزوں کو منوانے میں کرتا ہے، ہمیں کو نہیں بانٹنا تو نہیں بانٹنا، لیکن یہاں کیا ہوتا ہے گھر والے بھی بہت حجت میں رہتے کہ نہیں اس سے تو بٹوا کے رہیں ہے نا افراد، اگر انسان مجبور ہے، مجبور کر دیا جائے تو مجبوری کی شکل میں آپ دل میں کراہت رکھتے ہوئے دینے میں انشاءاللہ عزیز، مجبور پھر کہہ رہا ہوں، مجبور شخص جس کو کوئی چارہ نہیں، گھر کا سب سے چھوٹا اور وہ مجبور بھی ہے، اس کے علاوہ وہ چارہ ہی نہیں کہ وہ کچھ کر سکے اور وہاں اس کو رہنا ہے، ظاہر سی بات ہے، تو بہرحال چونکہ اب سماج پورا اس میں ملوث ہے، اس میں ڈوبا ہوا ان بدعتوں میں، تو کراہت رکھتے ہوئے دل میں برا جانتے ہوئے اللہ سے توبہ کرتے ہوئے انشاءاللہ بانٹ دیں گے، تو انشاءاللہ عزیز اللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے معاف کریں گا، لیکن آپ برابر اس کے خلاف تو بات ضرور کرنا کہ بھائی نہیں کرنا ہے، جتنی ضد ہو سکتی کر لے، لاسٹ ریسورٹ جس کو بولیں گے، سب وہ عورت مجبور تھی، جیسا غلام مجبور ہوتا ہے، تو ایک نابالغ یا چھوٹا بچہ جو گھر میں ہے یا مجبور ہے جو والدین میں ڈیپینڈ ہے، تو بہرحال اس کی وہ مجبوری ہے، انشاءاللہ عزیز اللہ جو ہے اس کو معاف کریں گے، ٹھیک ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین۔